اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تلاوت کلام پاک کے لیے گزارش کروں گا انجم احمد صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمنت بالله صدق الله العظيم. جزاك الله انجم احمد صاحب. ہمارا یہ فرنٹ ڈیسک جو ہے یہاں موجود ہے, تھوڑی دیر بعد یہاں ماجد صاحب تشریف لے آئیں گے, تو ضرب کلیم کی رجسٹریشن کے لیے جنہوں نے رابطہ کرنا ہے وہ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. دوسرا, میں یہ گزارش کروں گا کہ ایسے احباب جو یہ چاہتے ہیں کہ انٹرنیشنل اقبال سوسائٹی کو باقاعدہ طور پر جوائن کرنا چاہتے ہیں, وہ عملی طور پر ہمارے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں, تو وہ بھی ہماری ٹیم کے ساتھ رابطہ کریں. ہمارے درمیان لمز یونیورسٹی کے ایک ہونہار طالب علم تشریف فرما ہے جن کا نام اسامہ مصطفیٰ ہے, ہم سب جانتے ہیں, انہیں اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورت آواز دی ہے, تو وہ ہمیں ایک غزل جو ہے حضرت علامہ اقبال کی ابھی ہمیں اپنی مترنم اپنی خوبصورت آواز میں سنائیں گے. تو میں اسامہ مصطفیٰ صاحب سے کہوں گا کہ وہ تشریف لائیں. علامہ اقبال کی غزل سر کی اجازت سے. صبور نہیں, آہ وہ دل
دل کے نا صبور نہیں، ہر گوہر نے صدف کو توڑ دیا، ہر گوہر نے صدف کو توڑ دیا، ہر گوہر نے صدف کو توڑ دیا، تو ہی آمادہ ظہور نہیں، تو ہی آمادہ ظہور نہیں، کیا غضب ہے کس زمانے میں، کیا غضب ہے کہ اس زمانے میں ایک بھی صاحب سرور نہیں، ایک بھی صاحب سرور نہیں، ارنی میں بھی کہہ رہا ہوں مگر، ارنی میں بھی کہہ رہا ہوں مگر، یہ حدیث کلیم تور نہیں، یہ حدیث کلیم تور نہیں، عقل گو آستاں سے دور نہیں، اس کی تقدیر میں حضور نہیں. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. کتنی خوبصورتی کے ساتھ، پوری دل کی کیفیات کے ساتھ اسامہ مصطفیٰ صاحب نے ہمیں علامہ اقبال کی غزل سے مستفید کیا. میں یہ عرض کرتا چلوں کہ 11 اگست سے ہماری اگلی کلاسز کا آغاز ہو رہا ہے، جس میں ہم ضرب کلیم انشاءاللہ ہم اپنے استاد محترم سے پڑھیں گے. اور ضرب کلیم کا ایک شعر آپ سب کی نظر، کہ ایک ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو، ایک ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو، لاہور سے تا خاک بخارا اور سمرقند. تو انشاءاللہ ہماری اگلی کلاسز کا 11 ستمبر بروز ہفتہ وقت، اور تقریباً 11 اگست بروز ہفتہ، اور وقت تقریباً جو ہے وہ 4:30 بجے کے قریب ہوگا. اور انشاءاللہ باقاعدگی کے ساتھ آگے چلیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جنہوں نے ابھی رجسٹریشن نہیں کروائی ہے، تو یہ فرنٹ ڈیسک پہ تھوڑی دیر بعد نعمان حمید صاحب تشریف لے آئیں گے، ہمارے سیکرٹری جنرل، تو آپ ان کے ساتھ اپنی رجسٹریشن بھی کروا سکتے ہیں. اور وہ دوست احباب جو ہمارے ساتھ انٹرنیشنل اقبال سوسائٹی کا باقاعدہ حصہ بن کر آگے بڑھنا چاہتے ہیں، انہیں ہم خوش آمدید کہتے ہیں، وہ بھی آئیں اور نعمان حمید صاحب سے رابطہ کریں. ایک اور اہم اعلان کہ 12 اگست کو، چونکہ 14 اگست الحمدللہ قریب ہے، اور اگست کا مہینہ آغاز ہوتے ہی ہمارے نزدیک اس لیے اہم ترین مہینہ ہو جاتا ہے کہ یہ ہماری آزادی کا مہینہ ہے، تو ہم 12 اگست کو انشاءاللہ العزیز صبح 10 بجے الحمرا ہال 3 میں ہم سیلیبریٹ کریں گے 14 اگست کے لیے. اور اس میں ہم نے جو پروگرام رکھا ہے، اس میں آپ سب کے لیے جنہوں نے کورسز کیے ہیں ان کے سرٹیفکیٹس ان کو باقاعدہ استاد محترم دیں گے، اور سب تشریف لائیں گے انشاءاللہ. اور اس کے ساتھ ساتھ اس پروگرام میں ہم نے جو ٹاپک رکھا ہے جس پہ پینل ڈسکشن ہوگی، اور پینل ڈسکشن میں ہمارے بہترین اسکالرز جو ہیں وہ ہمیشہ آپ جانتے ہیں کہ سروش عالمگیر صاحب ہیں، طاہر حمید تنولی صاحب، اور امجد ثاقب صاحب، ڈاکٹر عاصم اللہ بخش صاحب، تو یہ صاحبان تشریف لائیں گے. اور پھر اس کو کنکلوڈ کریں گے ہماری ڈسکشن کو معین نظامی صاحب.
تو اس کے لیے جو ٹاپک ہم نے رکھا ہے وہ بہت ہی بہت اہم ہے اور اس کا ہماری آزادی کے مفہوم کے ساتھ تعلق ہے، تو وہ بھی میں گوش گزار کرتا چلوں کہ اس ٹاپک کا جو ہے نا ہمارا اس مباحثے کا وہ ہے خرد کو غلاموں سے آزاد کر، خرد کو غلامی سے آزاد کر، خرد کو غلامی سے آزاد کر اور غلاموں سے بھی آزاد کر جی. اور پھر اس کی جو ہماری ٹیگ لائن ہے وہ دیکھیے آپ، دی کانسیپٹ آف فریڈم ان دی لائٹ آف جناز اینڈ اقبال's فلاسفی. تو آپ سب تشریف لائیے گا ذوق اور شوق کے ساتھ 12 اگست صبح 10 بجے الحمرا مال روڈ ہال نمبر 3. اور اب میں زحمت دیتا ہوں جناب پروفیسر معین نظامی صاحب کو، وہ تشریف لائیں اور اپنے لیکچر کا آغاز کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ والعصر سے آج کی نشست کا آغاز ہوا ہے. قرآن کریم کا ایک ایک لفظ قیام قیامت تک بلکہ اس کے بعد تک بھی ہماری رہنمائی اور ہماری فکر افروزی کے لیے ایک ایسا چراغ ہے جس کی روشنی کبھی مدھم نہیں ہوگی. پاکستان کی تاریخ میں اس سورہ مبارکہ کی معنویت ہر 2-3 ماہ کے بعد ایک نئی کیفیت کے ساتھ ہمارے سامنے ہوتی ہے، اور اب تو انتخابات چونکہ قریب ہیں تو سورہ والعصر اپنے تمام معانی کے ساتھ ہمارے سامنے مجسم ہو کے کھڑی ہے. ہمیں ایک تو اس قومی سرگرمی میں اسے ایک قومی فریضہ جان کر حصہ لینا ہوگا، لینا چاہیے، ہمیں اس میں شرکت کرنی چاہیے. اس سے لا تعلق ہو کر رہنا مناسب نہیں ہے، بھلے ہمیں اس نظام سے کامل اتفاق ہو یا نہ ہو، بہرحال اس قومی سرگرمی میں ہمیں شرکت کرنی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ ووٹ ایک امانت ہے، اور اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق، اپنے ضمیر کی آواز کے مطابق، سارے پہلوؤں کو جان اور پرکھ کر آپ جس کو ووٹ دینا چاہیں اسے ووٹ دیں اور اس میں شرکت کریں. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں آپ ہی کے ایک ساتھی سے یہ گفتگو ہو رہی تھی، اور وہ بالکل بجا طور پر یہ کہہ رہے تھے کہ قوموں کی زندگی میں شب و روز کا پیمانہ وہ نہیں ہوتا ہے جو انسان کی زندگی کے شب و روز کا پیمانہ ہے. قوم کا بچپن ممکن ہے 2 صدیوں پر محیط ہو اور اس کی جوانی عین ممکن ہے 5 صدیوں پر محیط ہو. تو چنانچہ ایک پروسیس ہے اور ایک ارتقائی عمل جاری ہے، ہم سب کو بڑی خوش دلی سے اور بہت اچھی امیدوں اور دعاؤں کے ساتھ اس کا حصہ بننا چاہیے. اسامہ مصطفیٰ صاحب کی زبانی آپ نے جو غزل سنی بہت خوبصورت انداز میں انہوں نے پڑھی، اس کا ایک شعر یہ بھی لکھا ہوا ہے. اقبال کا امتیاز یہی ہے کہ انہوں نے اس فضا میں جو 200 سال سے اردو اور فارسی شاعری پر محیط تھی، جہاں ہمارے دانشوروں کو، شاعروں کو، ادیبوں کو، فنکاروں کو اطمینان اور سکون درکار تھا، وہاں ایک عجیب و غریب آواز یہ ابھری تھی کہ ہمیں بے سکونی درکار ہے. اور اس کے پیچھے پورا ایک فلسفہ تھا اور ایک پورا استدلال تھا، اور اس سے ایک نتائج نکلتے تھے. آہ وہ دل کہ ناصبور نہیں، ناصبوری ہے زندگی دل کی، آہ وہ دل کہ ناصبور نہیں. یہ عجیب و غریب آوازیں اور یہ وہ کیفیات جو ایوان غزل میں، خصوصاً اردو کی شاعری کے ایوان میں بالکل نئی تھیں اور اجنبی تھیں اور بظاہر نامانوس تھیں، لیکن ہمارے قومی اور اجتماعی شعور اور لاشعور اور حافظے کا حصہ چلی آ رہی تھی. ہر قوم کا ایک تہذیبی حافظہ ہوتا ہے جو ہمارے جینز میں کہیں موجود ہے، اور جہاں کہیں اس کے تاروں پہ کسی مضراب کی انگلیاں پڑتی ہیں یا اسے اس کو چھوتے ہیں ان تاروں کو، تو اس سے ایک ایسا الوہی نغمہ پھوٹتا ہے جو ہمیں اقبال کی شاعری میں دکھائی دیتا ہے. وہ غزل جو اسامہ نے پڑھی اس کے مطلے ہی میں اقبال نے ایک ایسا لفظ استعمال کیا جو ان کی پوری شاعری پر ہم اس کو لاگو کرنا چاہیں، ایک لفظ میں بیان کرنا چاہیں گے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اقبال کی شاعری حضور کی کیفیت کی شاعری ہے یا حضوری کی شاعری ہے. حضور ایک ایسا جامع المعانی لفظ ہے کہ اس میں علم بھی موجود ہے، اس میں شعور بھی ہے، اس میں منطق، فلسفہ، استدلال، تجزیہ، وہ ساری کیفیات ہیں، اور اس کے بعد ایمان اور یقین راسخ اور ایک لطف اور سرور کی کیفیت. یہ ساری، ابھی یہ پورا حق ادا نہیں کر پایا ہوں میں حضور کے معانی کو آپ تک پہنچانے میں.
یہ سارے شیڈز اس لفظ حضور میں موجود ہیں اور لفظ حضوری میں موجود ہیں. حضوری کا لفظی مطلب تو حاضری ہے، پریزنس ہے، موجودگی ہے. تو وہ پریزنس یوں سمجھیے کہ روح انسانی کی حاضری ہے ایک ایسی بارگاہ میں جو اس کا نقطہ آغاز بھی ہے اس روح انسانی کا، اور نقطہ انجام بھی ہے. جیسے روح اپنے گھر میں پہنچی ہوئی ہو، آپ 10-20 برس اپنے گھر سے دور رہ کر جب اپنے گھر پہنچے ہیں اپنے پیاروں میں، تو جو کیفیت آپ پر طاری ہوگی وہ کسی قدر اس ذائقے سے آشنا کرتی ہے جو حضور کے معنی ہے. تو چنانچہ اقبال کی ساری شاعری اس حضور کی کیفیت کی شاعری ہے، اور اقبال کے لیے کبھی اس حضور سے علیحدگی ممکن ہی نہیں رہی ہے. یعنی ان کا سوز و ساز، ان کا پیچ و تاب، ان کا فکر، سارا کچھ اسی کیفیت حضور میں ہے. مسجد قرطبہ جسے ہم پڑھ رہے ہیں اور جسے آج ہم نے ختم کرنا ہے، اور اس کے بعد ہم نے دو اور نظمیں بھی پڑھنی ہیں، یہ ان کی حضوری کی کیفیت کی اوج کمال کی نظم ہے. اور اس اعتبار سے بہت منفرد ہے کہ ظاہراً یہ ایک نظم ہے لیکن اس میں کیف و سرور اور اس میں ڈکشن جا بجا غزل کا آ جاتا ہے، جو اردو غزل کی یا فارسی غزل کی پوری روایت کی دلالت کرتے ہیں وہ الفاظ. اور کبھی ہمیں اس نوعیت کی دھیمے دھیمے سروں والی کوئی نظم اتنی فکر انگیز ہماری اردو شاعری کی تاریخ میں اور نہیں ہے جتنی مسجد قرطبہ ہے، اور ہم اسے اپنی عظیم ترین قومی نظم بھی کہیں گے. ہم جانتے ہیں کہ قومی نظموں کے مزاج میں انقلابیت ہے، جنون ہے، اور بلند بانگ دعوے اور نعرے ہیں. جیسے فرض کریں ایک عکس نقش اس کا ہمیں شکوہ میں دکھائی دیتا ہے یا جواب شکوہ میں دکھائی دیتا ہے، یا مولانا الطاف حسین حالی کی شہرہ آفاق مسدس حالی کی جو کیفیت ہے. یہ ساری شاعری جو بال جبریل میں ہے اور آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ ضرب کلیم میں ہے، یہ وہی قومی شاعری ہے اور اسی نوعیت کا شکوہ ہے. لیکن وہ شکوہ ایک نوجوان اور انقلابی آدمی کا تھا، اور یہ ساری شاعری اور شکوہ ایک فلسفی کی، ایک مفکر کی، ایک عاشق کی، ایک عارف کی انقلابی شاعری ہے. چنانچہ یہ جو فکر اقبال کے ارتقائی مراحل کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی پیش نظر رکھنا ضروری ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کے سامعین میں بھی یہ ارتقائی عمل جاری رہے، اور وہ سٹیپ بائی سٹیپ، زینہ بزینہ اپنے شاعر کے ساتھ فکر کی بلندی کا سفر جاری رکھیں. اس لیے ہمیں شکوہ اپنی جگہ پر اچھا لگنا چاہیے، جواب شکوہ میں اس کا جو حسن ہے وہ بھی ہمیں بالکل، ہم اس سے بھی الگ نہیں ہو سکتے ہیں، اسے اپنی تاریخ سے اور اپنے حافظے سے اور اپنی تہذیب سے خارج نہیں کر سکتے ہیں. مسجد قرطبہ بھی اتنی ہی اہم ہے، اور باقی ساری غزلیں اور نظمیں جن میں سے ایک غزل آپ نے سنی اور مسجد قرطبہ کے باقی حصے کو ابھی ہم پڑھیں گے. کہاں تک پہنچ گئے تھے ہم؟ اچھا، یہ تو بہت بڑا صفحہ ہے، شروع ہی سے. اچھا، ہم بات کر رہے تھے کہ اقبال کا جو تصور عشق ہے وہ نہ تو بالکل روایتی تصور عشق ہے جس کو عرف عام میں ہم عشق مجازی کہتے ہیں. عشق مجازی کسی فانی انسان سے ہے یا دنیا کی فانی چیزوں سے ہے یا مادے کی مختلف شکلوں سے ایک والہانہ وابستگی کا نام جس کو ہم عشق کہتے ہیں. بلکہ انفارچونیٹلی اب تو ہم نے اس لفظ عشق کو انڈین موویز کے زیر اثر بہت ہی زیادہ کر دیا، یعنی شرمندہ کر دیا اس لفظ کو. خود تو نہیں ہوئے البتہ، اس کے ہاتھ میں ہم نے کشکول جذبات تھما دیا ہے اور اس سے اس کی معنویت بالکل چھین لی ہے. اقبال کا عشق ایک روایتی صوفی کا عشق بھی نہیں ہے. روایتی صوفی کا عشق ہے کہ جو غیر فانی چیزوں سے یا دوسرے لفظوں میں ویلیوز سے، اخلاقیات سے عشق ہے،
اور اس میں سرور اور خلوت کی طرف ایک رغبت پائی جاتی ہے جو ایک عام عارف کا یا صوفی کا عشق ہے. آپ ان ساری عشق کی کیفیات کو کئی گنا بڑھا لیجئے اور دیکھیے کہ اقبال نے عشق کو ایک الگ تھلگ حقیقت قرار دیا ہے اور اتنی عظیم حقیقت ہے کہ اقبال کی نظر میں خدا کے علاوہ جو لطیف ترین اور پاکیزہ ترین چیزیں ہیں ان کے برابر ہے عشق ان کی نظر میں. پورے عالم اسلام کے لٹریچر میں کسی نے نہیں کہا ہے عشق دم جبرائیل عشق دل مصطفیٰ. آپ دیکھیے کہ جو عالم تخلیق ہے عالم تخلیق کی لطیف ترین چیزیں فرشتے ہیں اور فرشتوں میں بھی مراتب ہیں درجہ بندیاں ہیں. ان کا اعلیٰ ترین درجہ جس فرشتے کو حاصل ہے اس کا نام ہے جبریل جس کا لقب امین بھی ہے اور جس کا لقب روح القدس بھی ہے. روح القدس معمولی لفظ نہیں ہے. روح القدس کی عجیب شان ہے اور اس کی جو اسائنمنٹ ہے وہ عالم تخلیق کی حساس ترین فریضہ اس کے ہاتھ میں ہے ابلاغ وحش. اس سے مقدس اس سے اہم اس سے حساس فریضہ عالم تخلیق میں یعنی کائنات میں نہیں ہے کوئی اور. وہ فریضہ جس ہستی کے ذمے ہے اور جس کے ساتھ یہ مہر لگی ہوئی ہے لفظ امین کہہ کر کہ اس نے اپنی اسائنمنٹ کو اس میں نہ بال برابر اضافہ کیا نہ بال برابر کمی کی. جیسا اور جتنا اور جہاں اور جب پہنچانے کا حق تھا وہ ادا کیا. یہ ہے جبریل. چنانچہ اس مقدس ہستی سے اقبال کی بہت رغبت ہے جس کو ہم جبریل کہتے ہیں. اور یہ بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ جبریل کا وحی کے ساتھ ساتھ الہام کے سرچشمے پر بھی ہمارے اعتقادات میں اور ہماری مذہبی اپروچ میں وہ بھی جبریل کی دسترس میں ہیں. ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بارگاہ کے ایک عظیم شاعر جن کا نام حسان ابن ثابت ہے ان کے لیے اپنی مسجد میں خود ممبر بچھایا. شاعری پر بھی گفتگو ہوتی ہے نا کہ درست ہے کہ نہیں ہے اور اسلام میں اس کی گنجائش ہے کہ نہیں ہے. ہر چیز کی اسلام میں گنجائش ہے شرائط کے ساتھ. ان شرائط کے مطابق ہے تو ہے ان شرائط کے مطابق نہیں ہے تو نہیں ہے. اس پر آپ نے ہاتھ پکڑ کے حضرت حسان کا اس ممبر پہ بٹھایا اور وہاں انہوں نے کیا کام کرنا تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں شعر سنانے تھے, اسلام کی حقانیت پر بات کرنی تھی اور ان کافر شاعروں کے پروپیگنڈے کا منظوم جواب دینا تھا جو وہ اسلام کے خلاف اور رسول اللہ کی شان کے خلاف بیان کیا کرتے تھے. بٹھا چکنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے ایک دعا فرمائی ہے جو تمام مستند احادیث کے مجموعوں میں موجود ہے. اللہم ایدہ بروح القدس. یا الہ العالمین حسان ابن ثابت کی مدد فرما روح القدس کے ذریعے جبریل کے ذریعے. اب حسان ابن ثابت پہ وہی تو نہیں اتر رہی تھی نہ اترنی تھی. کیا اتر رہا تھا؟ فیضان نبوت جس کو الہام کہا جاتا ہے. رسول اللہ نے فرمایا ہے نبوت ختم ہو گئی. نبوت کی ایک نشانی موجود ہے جو 40واں یا 44واں حصہ ہے, وہ ہیں اچھے مبارک اور صحیح خواب. اب خواب کا تعلق بھی دائرہ الہام سے ہے. چنانچہ دنیا بھر کے مسلمان شاعروں کے لیے جبریل کی یہ حیثیت اور معنویت بھی اپنی جگہ پر موجود ہے اور وہ صفحہ حسان میں خود کو ثابت کرتے ہوئے حضرت جبریل سے محبت بھی رکھتے ہیں اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان پر فیضان جبریل ہو اور ان کے کلام کو تائید ایزدی بھی حاصل ہو. فرشتے نوری مخلوق ہیں. جو فرشتے نہیں ہیں ان پر ہم بحث مباحثہ کرتے ہیں بشر ہیں یا نور ہیں.
کمال ہے. تو وہ بہرحال مکمل نور ہیں, اور وہ جو مکمل نور ہیں انہوں نے آگے چل کر ایک بشر کو کہا تھا کہ اس سے آگے میں نہیں جا سکتا ہوں, آپ جا سکتے ہیں. وہ جو نور ہیں جس کے ساتھ ایک ذرہ خاک بھی نہیں ہے اور کسی بھی آلائش کا کوئی تصور نہیں کیا جا سکتا, جو قرب خداوندی کے عظیم منصب پر فائز ہیں, یعنی بالاتفاق انبیاء علیہ السلام کے بعد سب سے افضل تخلیق میں حضرت جبریل ہیں. عشق جبریل کی سانسیں ہیں اقبال جب کہتے ہیں, تو ہمیں محسوس کرنا چاہیے کہ اقبال کے ہاں اقبال جس کو عشق کہہ رہے ہیں وہ کتنی بڑی حقیقت ہے, اور اس کے ساتھ کتنی پاکیزگی جڑی ہوئی ہے, اور اس میں کتنی عقیدت اور احترام ہے. یعنی اقبال نے لفظ عشق کی معنوی ثروت مندی میں غیر معمولی اضافہ کیا ہے, اسے اس کے منصب سے اتار کے کوچہ و بازار میں رسوا نہیں کیا, بلکہ جو پہلے معانی اس کے تھے اس میں بھی اس کو اونچا کیا ہے, مزید اونچا کیا ہے. اقبال نے لفظ عشق کو یا عشق کے انسٹیٹیوشن کو کس نظر سے دیکھا ہے, اس کا بہترین اظہار انہوں نے اسی مسجد قرطبہ میں کہا ہے. عشق دل مصطفیٰ, اب جو جسد مصطفیٰ ہے, جسم مصطفیٰ ہے, پورے عالم اسلام کے ہر فرقے کے علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ مدینہ کی وہ مٹی, رسول اللہ کی قبر کی وہ مٹی جو آپ کے جسم سے چھو رہی ہے, وہ عرش اعظم سے افضل ہے. اس میں کوئی فرقہ کوئی کسی کو اختلاف نہیں ہے. یعنی وہ جو خاک کا پتلا ہے بشر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اس کی بشریت کا یہ عالم ہے. یعنی ان کے جسم اطہر کی لطافت کا, نفاست کا, اور اس کے عزت اور وقار کا عالم جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے, ہمارے پیش نظر ہے کہ اس وقت ظاہراً آپ عالم حیات میں نہیں ہیں, تو آپ کے جسم سے چھونے والی مٹی پورے عالم اسلام کا اس پر اتفاق ہے کہ وہ عرش عظیم سے افضل ہے. تو اس دل مصطفیٰ کے بارے میں کیا کیفیت ہوگی اور کیا رائے ہوگی کہ اس کی عزت و عظمت کا کیا عالم ہوگا اور اس کی شان اور وقار کا کیا عالم ہوگا. دل مصطفیٰ خدا کے بعد افضل ترین مخلوق ہے, اور لطیف اور نفیس اور وغیرہ یہ تمام الفاظ وہاں دست بستہ کھڑے ہو کے بہت پیچھے رہ جاتے ہیں. قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کائنات کی حقیقت عظمیٰ ہے, جس پر انوار و تجل. حضرت عائشہ نے ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ تشریف لا رہے ہیں اور بہت اطمینان سے چلے آ رہے ہیں اور شدید بارش ہو رہی ہے, اور جب آپ کورڈ ایریا میں آ گئے جہاں حضرت عائشہ کھڑی ہو کر آپ کو دیکھ رہی تھیں, تو حضرت عائشہ نے بے قرار ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور اور جسم کو چھوا یوں اور کہا کہ آپ بھیگے نہیں ہیں, تعجب کا اظہار کیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں میں نہیں بھیگا, کیوں کیا مسئلہ ہے؟ انہوں نے کہا بہت شدید تیز بارش ہو رہی ہے. آپ نے فرمایا نہیں کوئی بارش تیز نہیں ہو رہی, تم نے میرا کوئی کپڑا تو نہیں اوڑا ہوا. مستند حدیث ہے, بخاری میں ہے, مسلم میں ہے. تو حضرت عائشہ نے کہا جی ہاں آپ کی ایک چادر میں نے سر پہ رکھی ہوئی ہے. تو آپ نے فرمایا یہ چادر سر پہ ہوگی تو تیز بارش تو دکھائی دے گی. یہ بارش انوار و تجلیات کی بارش ہے, قرب خداوندی کی بارش ہے, انعام خداوندی کی بارش ہے, جو حضرت عائشہ نے محض جسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مس کیے ہوئے ایک کپڑے کی برکت سے دیکھی, اور چونکہ وہ ڈرامائی کیفیت پیدا ہو گئی تو یہ بات ریکارڈ پر آ گئی. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ نے سوال کیا, اور چند اور صحابہ نے, مختلف احادیث میں یہ ہے کہ یا رسول اللہ آپ اتنی کثرت سے عبادت فرماتے ہیں,
ساری ساری رات آپ کھڑے رہتے ہیں. قرآن نے کہا, خود خدا نے کہا کہ آپ ساری رات نہ عبادت کیا کیجئے. کیا کیا بات ہے. کبھی ہے کملی اوڑھے ہوئے شخص, کبھی کچھ کبھی کچھ کبھی کچھ کہہ کے. تو رسول اللہ نے فرمایا کہ تم سارے چاہتے ہو کہ میں شکر گزار بندہ نہ بنوں. ہر آن یعنی ہر لمحے مجھ پر ایک نئی نعمت خدا نازل ہوتی ہے, اور ہر لمحے میں قدرت خداوندی کا ایک نیا جہان دیکھتا ہوں. تو اس لمحے میں احساس شکر کے تحت عبادت کرتا ہوں کہ میں اس قابل ہوا اللہ کی فضل و کرم سے, اور اس کی توفیق سے, اور اس کی محبت اور اس کی عنایت سے, اور ان چیزوں سے آشنا ہوا. یعنی قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اقبال کے لیے, میرا خیال ہے کہ اس سے بڑا کوئی لفظ ہو نہیں سکتا. اقبال کی فکریات کو اگر ہم سمجھیں اور اس کے پس منظر کو ہم جانتے ہوں, تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ انہیں رسول اللہ کی ذات سے اور آپ کے پیغام سے کتنی غیر معمولی وابستگی ہے. یعنی وہاں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ کسی عام سی چیز کا ذکر ہو تو اقبال اپنے آپ میں نہیں رہتے ہیں. تو کجا جسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس سے بڑے مقام معراج پر لفظ عشق کو کسی اور شخص نے فائز نہیں کیا ہے. چنانچہ یہ بہت غیر معمولی شعر ہے, اور یہ مصرع: عشق دم جبرائیل, عشق دل مصطفیٰ, عشق خدا کا رسول, عشق خدا کا کلام. یہ عشق ہے جو اقبال کا عشق ہے. عشق کی مستی سے ہے پیکر گل تابناک. پیکر گل انسان بھی ہے اور کائنات بھی ہے. ہر وہ چیز جو فانی ہے, ہر وہ چیز جس کا خمیر مٹی سے اٹھا ہے, دوسرے لفظوں میں مادہ, مادی کائنات کی ساری تابانی, ساری چمک دمک درخشانی اسی عشق کی سرمستی اور کیف سے ہے. عشق ہے صحبائے خام, عشق ہے کاس الکرام. کاس الکرام عربی کا لفظ ہے, اور عربی شاعری میں یہ استعمال ہوتا ہے. کاس وہی ہے جسے ہم کاسا کہتے ہیں, پیالہ, اور کرام جمع ہے کریم کی. کریم عربی میں سخی کو کہتے ہیں. کریم اور سخی میں تھوڑا سا فرق ہے. سخی وہ ہے جو اپنی ضروریات کی تکمیل کے بعد باقی ماندہ ایسٹس میں سے دوسروں کا خیال رکھتا ہے, اور کریم وہ ہے جو اپنی ضروریات کے ایسٹ سے دوسروں کی ضروریات کا خیال رکھتا ہے, وہ کریم ہے. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, آپ نے حضرت یوسف کے بارے میں فرمایا کہ وہ کریم ابن کریم ابن کریم ابن کریم ہے. یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم, اگزیکٹلی یہ لفظ ہیں آپ کے. تو جب ہم رسول کریم کہتے ہیں, یا ہمارے ادب میں یا ہمارے کلچر میں یہ ہے پورے عالم اسلام میں, تو ہمیں اس لفظ کریم کا یہ مفہوم معلوم ہونا چاہیے. کریم وہ ہے جو اپنی ذات پر اور اپنی ذاتی ضروریات پر دوسرے کی ذات کو اور دوسرے کی ضروریات کو ترجیح دے, وہ کریم ہے. اس کی جمع ہے کرام. علماء کرام میں آپ یہ لفظ استعمال کرتے ہیں. کریم کا ایک مطلب صاحب عزت و عظمت بھی ہے. کاس الکرام ایک محاورہ ہے عرب کا. یہ ٹریڈیشن تھی کہ جب عرب کے رئیس اور بڑے بڑے سخی جام شراب پیا کرتے تھے یا محفل شراب منعقد کرتے تھے, تو وہ اس کا کچھ حصہ زمین پر انڈیل دیتے تھے کہ جو مر کھپ گئے ہیں لوگ, یہ ان کی روحوں کا حصہ ہے, ان کی پیاس بجھانے کے لیے ان کا بھی حصہ ہے, زمین کا بھی حصہ ہے, گزرے ہوئوں کی روحوں کا بھی حصہ ہے. یہ ٹریڈیشن بہت ساری اور اقوام میں بھی موجود رہی ہے اور ہے بھی. صحبائے خام, کچی شراب. کچی شراب میں میرا خیال ہے, آئی ایم ناٹ شیور, کہ زیادہ نشہ ہوتا ہے, اس لیے اس کو صحبائے خام قرار دیا. اچھا, پھر جو صحبائے خام کے عادی ہو جاتے ہیں انہیں
پختہ شراب میں کشش نہیں ہوتی، اس لیے کہ وہ کیف و سرور کا وہ لاول وہ حاصل نہیں کر سکتے ہیں پختہ شراب سے، چنانچہ وہ پھر ہمیشہ کچی شراب ہی پئیں گے. یہ جو پنجاب میں جو بالکل ایسے ہی گھریلو قسم کی شراب بنتی ہے اس کو ٹھرا کہا جاتا ہے، تو وہ بھی ایک عجیب و غریب صحبائے خام ہے. اور اس کے جو کشتگان ہیں جو ٹھرا کا ٹھرک رکھتے ہیں، وہ روئے زمین کی کسی بھی برانڈڈ شراب سے وہ نہیں ہوتے، متاثر نہیں ہوتے، اب وہ ان پر شاید اثر بھی نہیں کرتی ہے. تو عشق ہے صحبائے خام کا مطلب ہے عشق ایک بہت شدید غیر معمولی طور پر طاری ہو جانے والی کیفیت ہے، جو جب طاری ہو جاتی ہے تو پھر سارا کچھ وہ اپنے دستے اختیار میں لے لیتی ہے. وہ سوچنا اور سمجھنا اور حساب سود و زیاں اور اس نوعیت کے معاملات پھر وہاں میٹر نہیں کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے ہاں ایک محاورہ ہے، آپ نے سن رکھا ہوا ہوگا، جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے، یعنی یہ بتانا کہ جی میں جادو ہوں یا مجھ پر جادو ہے، ایسا نہیں، جادو تو خود بتا رہا ہوتا ہے کہ یہ جادو ہے. یہ وہ صورت حال ہے. بہت خوش آدمی کو شاید کہنا نہیں پڑتا کہ میں خوش ہوں، یا بہت مغموم اور اداس آدمی کو کہنا نہیں پڑتا ہے کہ میں اداس ہوں. وہ جو کیفیت ہے اس کی، وہ اس کی بہت اچھی خاصی ترجمانی کر دیتی ہے. عشق ہے قاس الکرام. قاس الکرام یعنی ایک تو اس میں بڑی شدت ہے اور بہت کثرت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے کچھ ذیلی اور ضمنی فوائد بھی ہوتے ہیں شخصیت پر، اخلاق پر، اور مقاصد اور اہداف پر. جلال الدین رومی نے بھی عشق پر بہت لکھا ہے، اپنی شاعری میں بھی اور خاص طور پر اپنی مثنوی میں، جہاں وہ کہتے ہیں کہ یہ مٹی کو سونا بناتی ہے، عشق ایسی چیز ہے، اور یہ کانٹوں کو پھول بناتی ہے، اور یہ کڑوے کو میٹھا بناتی ہے، اور یہ ٹوٹے ہوئے کو جوڑتی ہے، اور وغیرہ وغیرہ. بہت طویل انہوں نے وہ کی ہے. وہ سارے کا سارا معاملہ ایک طرف، اور ہمارے پورے فارسی اور اردو ذخیرے کی عشق و خراج تحسین پیش کرنے والی شاعری ایک طرف، یہ چند اشعار ایک طرف ہیں اقبال کے. عشق فقی ہے آرم. اب اقبال کے اس تصور عشق میں جو صاحب عشق ہے، وہ صاحب علم بھی ہے، صاحب سوز بھی ہے، صاحب درد بھی ہے، صاحب سیف بھی ہے، صاحب قلم بھی ہے، باشعور بھی ہے، اور صاحب سرور بھی ہے، جس کا ابھی جو غزل آپ نے سنی تھی وہ شکوہ کر رہے ہیں. اس زمان کیا ہے، نہیں ایک بھی صاحب سرور نہیں. کیا غضب ہے کہ اس زمانے میں ایک بھی صاحب سرور نہیں. تو یہ جو صاحب سرور ہے اقبال کا، وہ یہ صاحب سرور ہے، یہ وہی تصور ہے جو کبھی خودی کے پیکر میں ڈھل کے ہمارے سامنے آتا ہے، کبھی اقبال کے انسان کامل یا مرد مومن کے تصور میں یہ چیزیں آتی ہیں ہمارے سامنے. وہ فقیہ حرم ہے. فقیہ حرم ہمارے مذہب میں اہم ترین اور مقدس ترین عہدہ ہے، یعنی جو امام الحرمین ہے، مکے کا امام ہے یا مدینہ کا امام ہے، وہ پورے عالم اسلام کا امام ہے. ہمارا فرقہ کوئی بھی ہو، اس منصب کی ہمارے دل اور دماغ میں ایک اہمیت ہے. اور عشق امیر جنود، جنود اساکر فوجیں، یعنی عشق علم میں مطلب منصب امامت پر بھی فائز ہے، اور سپاہ سالار بھی ہے، وہ میدان عمل میں ہے، وہ اتنا جری ہے اور اتنا دلاور ہے کہ زندگی کے کسی مارکے میں وہ پیچھے نہیں رہتا ہے. عشق ہے ابن السبیل. ابن السبیل مسافر ہے. اس کے ہزاروں مقام، یعنی جو کبھی کسی نے نہیں کہا عشق کو، وہ سارا کچھ کہہ کے پھر کہہ رہے ہیں کہ یہ ابھی کہا نہیں گیا. پتہ نہیں کیا کیا ہے، کیا کیا کیفیتیں ہیں عشق کی، کیا کیا مراتب ہیں، کیا کیا مقامات ہیں، وہ کہے نہیں جا سکے ہیں. اور ابن السبیل عربی لفظ ہے جس کا مطلب مسافر ہے. کہنا بھی
اقبال ہی کے شایان شان تھا کہ وہ عشق ابن السبیل کہیں. ابن السبیل منفی انداز میں وابستہ نہیں ہوتا کسی بھی چیز سے، ساری چیزوں میں ہوتا ہے. ایک طرح سے وہ روح اشیاء ہے، یا جان ماحول ہے، یا ضمیر کائنات ہے، لیکن اس کے آگے اس نے سرنڈر نہیں کیا ہوا، چلا جا رہا ہے، چلا جا رہا ہے، چلا جا رہا ہے. اور ابن السبیل وہ بھی ہے جو کسی بھی منزل پر قناعت نہیں کرتا. وہی تیرے سامنے اسماء اور بھی ہیں جو ابھی عشق امتحان اور بھی ہیں، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، وغیرہ وغیرہ. اور پھر اقبال نے کہا تو ہی ناداں چند کلیوں پر قناعت کر گیا، ورنہ گلشن میں علاج تنگیے داماں بھی ہے. یعنی وہ کہیں رک نہیں رہا ہے، کہیں ٹھہر نہیں رہا ہے، اس کی کہیں تسلی نہیں ہو رہی، اطمینان نہیں ہو رہا. وہ اچیومنٹس کے بعد اگلے ٹارگٹس بناتا ہے، اور پھر مسلسل ساری زندگی وہ میدان عمل میں رہتا ہے، کہیں ٹھکانہ نہیں بناتا. اسی لیے انہیں شاہین بھی پسند ہے. اب یہ ساری چیزیں آپ ریلیٹ کر کے دیکھیں، پورا تانہ بانا اقبال کی محبوب شخصیتوں کا، یا چیزوں کا، یا استعاروں اور علامتوں کا کھل کر سامنے آ جاتا ہے کہ شاہین بناتا نہیں آشیانہ. مطلب کہاں کہاں کیا کیا صفت اور خوبی اٹریکٹ کرتی ہے اقبال کو، اور وہ اسے جگہ دیتے ہیں اپنے کلام میں. عشق کے مضراب سے نغمہ تارے حیات، زندگی کے ستار کا نغمہ پوری طرح پھوٹتا نہیں ہے، یا اس میں وہ درد اور سوز ہی پیدا نہیں ہوتا جب تک عشق کے مضراب سے اس کے تاروں کو نہ ہلایا جائے. عشق ہے نور حیات، اور بہت اہم مصرعہ ہے، عشق ہے نور حیات، عشق ہے نار حیات. یہ ایسی کیفیت ہے کہ بس ایسے ہو تو سونا ہے، ایسے ہو تو خاک ہے، مٹی ہے. یہ خاکی اپنی نہ نوری ہے نہ ناری ہے. دیکھیے کسی اس عمارت کی کیا شان ہے، اور اس کی کیا خوبی ہے، اور اس کا کیا پس منظر ہے، اور کیسی تاریخ ہے کہ شاعر جب اس کے سامنے کھڑا ہے، یا اس کے اندر اس کی فضا میں سانس لے رہا ہے، تو یہ خیالات پھوٹ رہے ہیں اس کے دل میں. یہ سارا گزر چکنے کے بعد اب باری آئی ہے اے حرم قرطبہ. صدیوں کا سفر طے کیا ہے اس ایک آن میں اقبال نے، اور اپنی پوری فکریات کا نچوڑ ان اشعار میں بیان کر چکنے کے بعد، اب اس سنگ و خشت سے بنے ہوئے خوبصورت خدا کے گھر کی طرف توجہ ہوئی، اور اس سے خطاب ہے اے حرم قرطبہ عشق سے تیرا وجود. اب اگر وہ یہ پس منظر نہ بیان کرتے سارا عشق کا، تو ہم اس مصرعے کو انجوائے نہ کر سکتے، اور ہم نہ سمجھ سکتے کہ حرم قرطبہ کو کیوں کہا جا رہا ہے کہ تیرا وجود عشق سے ہے. عشق سراپا دوام جس میں نہیں رفت و بود. رفت و بود ماضی، فارسی کے الفاظ ہیں. تیری بنیاد عشق پہ رکھی گئی ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ عشق تو عشق ہوتا ہے، اور ہمیشہ زمانہ حال اس پر طاری رہتا ہے، اس میں تو کوئی ماضی نہیں ہوتا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ عشق تھا. جب ہم تھا کہیں گے تو پھر ہم اس لفظ کو کچھ اور لفظ بنائیں، کیونکہ عشق تو تھا کے دائرے میں نہیں آتا، وہ تو ہے ہی ہے. بس جو ہے کے دائرے سے نکلے گا اس لفظ کو ہم تبدیل کریں گے کہ ہم نے شاید اس کو اس کا اطلاق غلط کیا تھا، اس کو ہم نے ٹھیک طرح سے سمجھا نہیں تھا. رنگ ہو اقبال کا جو فائن آرٹس کا فلسفہ ہے، یا فائن آرٹس کے متعلق ان کا نظریہ ہے، وہ اگلے شعر میں بہت خوبصورتی سے بیان ہو رہا ہے. یہ ایک مفکر شاعر کا کلام ہے جو عمارت پر، تو انہوں نے فن تعمیر کے حوالے سے دو یا تین شعر کہے ہیں اس پوری نظم میں. مسجد قرطبہ کے فن تعمیر کے حوالے سے دو یا تین شعر کہے ہیں، باقی سارے کا سارا اس کا تہذیبی تعارف ہے.
رنگ ہو یا خشت و سنگ، چنگ ہو یا حرف و صوت، معجزہ فن کی ہے خون جگر سے نمود، خون جگر. آپ جب تک پرسنلی انوالو نہیں ہوں گے اپنے اس آرٹ میں تو وہ تو ایک محض ایک نقالی ہے، وہ فن نہیں کہلائے گا، یا اس فن کی کوئی خاص شان نہیں ہوگی، اس میں باقی رہنے کی صلاحیت نہیں ہوگی. اب آپ دیکھ لیجئے، رنگ میں خطاطی ہے اور مصوری ہے، خشت میں آرکیٹیکچر ہے، سنگ میں بھی وہی ہے اور سنگ میں مجسمہ سازی بھی ہے. اٹلی کا پس منظر مجسمہ سازی میں جو مقام اٹلی کو حاصل ہے وہ جانتے ہیں آپ سارے. چنگ کے تحت سارے کا سارا نظام موسیقی آ گیا، کیونکہ یہ ایک آلہ موسیقی ہے، جیسے ستار سمجھ لیجئے. حرف و صوت، حرف و صوت صوت آواز کو کہتے ہیں، اس میں ساری شاعری اور لٹریچر سارے کا سارا، وہ پروز میں ہو، پوئٹری میں ہو، یا فن خطابت ہو، یا مباحث مذاکرے ہوں، اس نوعیت کے سارے فنون حرف و صوت کے تحت آ گئے، اور سارے علوم بھی آ گئے، کیونکہ ان تمام علوم میں جو ذریعہ ترسیل ہے، یعنی مجھ سے آپ تک یا آپ سے مجھ تک اس معاملے کو پہنچانے کا، اس کی بنیاد حرفوں اور لفظوں اور آوازوں پر ہے بہر طور. تو اس ایک مصرعے سے کوئی علم اور کوئی فن باہر نہیں جا رہا ہے. نتیجتاً کوئی بھی علم ہو، کوئی بھی فن ہو، اگر اس میں ہمارا خون جگر شامل نہیں ہے، ہماری محنت شامل نہیں ہے، ہماری ساری زندگی کا ریاض شامل نہیں ہے، لگن نہیں ہے اس میں، تو اس کی کوئی ورتھ نہیں ہے. اگر ہمارا خون جگر اس میں شامل ہوگا تو پھر اس کی ایک شان ہوگی، جان ہوگی، اس میں باقی رہنے کی ایک صلاحیت ہوگی. کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ اس قرطبہ میں جس میں میں موجود ہوں، جس میں یہ سارے فنون بھی موجود ہیں، اس لیے کہ وہاں خطاطی کے نمونے بھی ہیں، وہاں گلکاری بھی کی گئی ہے، مصب جو ہماری مشرقی فن تعمیر میں گل بوٹے بنائے جاتے تھے، جس کی کچھ بچی کھچی شکل آپ بھی ملتان میں ہم دیکھ سکتے ہیں، یا وہ ٹائلوں پر جو نقش و نگار ہیں، کہ اسے خون جگر سے بنایا گیا ہے. اس کے مصوروں کو، اس کے معماروں کو، اس کے نقشہ بنانے والوں نے، ہر ایک نے خلوص بھی، محبت بھی، محنت بھی، ریاضت بھی اور لگن بھی استعمال کی ہے، اور اسی وجہ سے یہ ایک لافانی شاہکار بنا ہے. قطرہ خون جگر سل کو بناتا ہے دل. کمال ہے بھائی، واہ واہ واہ. خون جگر سے صدا، سوز و سرور و سرود. آپ نے یہ اگر دیکھنا ہو اس کا عملی مظاہرہ، تو ایک تو کبھی ممکن ہو سکے تو آپ ہندوستان اگر جائیں تو تاج محل میں جو جالیاں بنی ہوئی ہیں سنگ مرمر کی، وہ دیکھیں تو آپ کو احساس ہوگا کہ یعنی وہ ایک گرہ جو اس جالی کی ہے وہ پتھر سے بنائی گئی ہے نا، پتھر میں سے کاٹ کے وہ جالی بنی ہے. تو کتنا وقت لگا ہوگا، اور کتنی نفاست اور لطافت ہوگی، اور کتنی انوالومنٹ ہوگی اس میں. اس کی اتنی نفیس اور لطیف تو نہیں، البتہ اس کے قریب قریب کچھ جالیاں ایسی لاہور کے شاہی قلعے میں جو شیش محل ہے وہاں بھی ہیں، وہی دیکھ کر ہمیں اندازہ ہو سکتا ہے کہ کسی اردو کے شاعر نے ان جالیوں کو دیکھ کر یہ کہا تھا کہ یوں لگتا ہے کہ یہ جالیاں بنانے والوں نے اپنی نگاہوں سے بنی ہیں. یہ جالیاں پتھر سے نہیں بنائی گئیں، نگاہوں سے بنائی گئی ہیں. یقیناً ایسا بھی ہوگا، بالکل جی ہاں. اچھا، مغرب میں بھی فن تعمیر کے اور پتھروں کے بنائے ہوئے، وہ کون ہے مجسمہ ساز بہت معروف، ڈیوڈ جن، اینجلو،
جی ہاں، یعنی بالکل حیرتناک ہے وہ مجسمہ، بس اس میں جان ڈالنے کی کسر ہے، کمی کوئی نہیں ہے. اور جتنے بھی انہوں نے مجسمے بنائے ہیں یا ان کے اسکول آف آرٹ کے ان کے جو براہ راست چند ایک شاگرد ہیں، ایگزیکٹلی بالکل بالکل یہی ان کا کہنا ہے. آپ دیکھیے گا، میں کہتا ہوں اور میرے کچھ دوست بڑا اس میں مذاق اڑاتے ہیں کہ کچھ لوگوں کی آپ شکلیں دیکھیں نا، تو مثلاً آئنسٹائن، ان کی تصویریں دیکھیں آپ، وہ تصویر بتاتی ہے کہ بھائی میں اپنے آپ میں نہیں ہوں، میرا جو بھی کام ہے نا میں وہ کام ہوں بس. یعنی وہ ماہویت اور انہماق، وہ ان کے چہرے، ان کے خد و خال، اس سب کچھ پر ہے. آئنسٹائن کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ وہ اپنی ٹائی درست کرے اور اپنے بال ایسے کر لے جیسے ہم کر کر کے آتے ہیں، اس کا تو ایک ایک لمحہ ایک اور ہی فضا میں ہے. ہاں بالکل، بس ایک آدھ آنچ کی کسر ہوتی ہے. اب دیکھیے کہ وہ جو محنت ہے اور لگن ہے، آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ہماری روزمرہ کی زندگی کے جس کام میں محبت اور دلچسپی ختم ہو جائے، مائنس کر دیں، تو پھر وہ ایک ایکسرسائز ہے، ایک فٹیگ ہے، محنت مزدوری ہے، پھر اس میں فن نہیں ہے. چنانچہ اپنے گرد و پیش میں، لوگوں کے رویوں میں، جو کاریگر ہیں مختلف، یا ہم جو بھی جاب کر رہے ہیں، اگر ہم اس میں دلچسپی اور محبت شامل نہیں کر رہے ہیں، تو پھر وہ ایک عجیب بے ہنگم ایک چیز ہوگی، اور وہ محض ہماری روٹی روزی کا ایک فضول سا وسیلہ ہوگا. کسی بھی نوعیت کی توقع اس میں فن کی، ہنر کی اور بقائے نام کی وہ تلاش نہیں کی جا سکتی. یہ جو محنت اور محبت ہے، اس کا تو ایک قطرہ اگر سل پر پڑ جائے تو اسے دل بنا دیتا، اقبال کہہ رہے ہیں. تو یہ تاج میں اور دوسرے جہاں جہاں بھی خوبصورت عمارتیں ہیں، آپ دیکھیں اور بالکل حیران ہوں کتنا وقت لگا ہوگا، اور کیسی کیسی محبت کی گھڑیوں میں اور آزمائشوں میں. میرے ایک جاننے والے کیلیگرافر تھے، پاکستان کے بہت عظیم کیلیگرافر، میں نے اپنے بچپن میں انہیں بہت قریب سے دیکھا، بہت اچھے آدمی تھے. اور اس وقت وہ پاکستان کے واحد کیلیگرافر تھے جن کی کیلیگرافی عرب ممالک میں، ترکی اور ایران میں بھی جاتی تھی اور مقبول تھی، اور پاکستان میں وہ ایک اونچے منصب پر فائز تھے. اور جن لمحات میں میں انہیں دیکھتا تھا، ان لمحات میں کسی نے ان کو دیکھنا ویکھنا نہیں تھا. وہ انبار ابھی تک موجود ہیں کاغذوں کے، جن پر انہوں نے ڈاٹ کی مشق کی ہوئی ہے، نقطے کی مشق. اسٹیبلشڈ آدمی ہے، 15 ملکوں میں اس کا کام جا رہا ہے، روزی روٹی کی کوئی فکر فاقہ نہیں ہے، پورے پاکستان میں اس کا نام ہے. وہ درویش سا ہے، کسی چیز کی اسے پرواہ نہیں، پیدل سفر کرتا ہے، لیکن دروازہ اس کے لیے کبھی صادقین کھولتا ہے، کبھی عبد الرحمن چغتائی کھولتا ہے، کبھی گورنر امیر محمد خان اس کے لیے دروازہ کھولتا ہے. تو وہ رات کو خلوت میں اپنے گھر میں سوتا نہیں ہے اس وقت تک جب تک 3 گھنٹے مشق نہیں کر لیتا الف کی، بے کی. الف بے تو بڑی بات ہے، نقطے کی میں بتا رہا ہوں، میرے پاس وہ کاغذات ہیں. یہ وہ ریاضت ہے، اور وہ اپنے کام سے محبت ہے اور مہارت ہے، جو ہماری زندگیوں میں سے آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے. چنانچہ پھر وہی نتائج نکلیں گے جو نکل رہے ہیں. وہی خون جگر ہے، یعنی محنت اور محبت ہے، جو آواز کو سوز بھی بنا دیتی ہے، جس کو شمسی صاحب ایس او زی کہتے ہیں، اور سرور بھی بناتی ہے، اور دنیا جہان کے نغمے اور گیت اور گانے اس سے پھوٹتے ہیں. ریاض یہی ہے نا، ہر چیز کا ریاض ہے. اور جتنا ریاض ہوگا وہ آپ کے کام سے جھلکے گا، اور آپ کی شخصیت سے بھی جھلکے گا. تیری فضا دل فروز، میری نوا سینہ سوز،
اب دو بڑی حقیقتیں وہاں موجود ہیں، ایک سنگ و خش سے بنی ہوئی حقیقت اور ایک وہ بڑی حقیقت، وہ بڑا دل اور دماغ جو یہ کامنٹ کر رہا ہے۔ اقبال، تجھ سے دلوں کا حضور، مجھ سے دلوں کی کشود۔ کشود ہوتا ہے کھلنا، فتح ہونا، کامیاب ہونا، یہ سارے اس لفظ کشود سے وابستہ معانی ہیں، یہ فارسی لفظ ہے۔ اے قرطبہ، تیری فضا دل کو روشن کر دیتی ہے، دل میں ایسے نور ہی نور کر دیتی ہے اور بہت سرور اور کیف محسوس ہوتا ہے۔ اور میں کہ ایک شاعر ہوں، میری آواز بھی بہرحال ایسی ہے کہ سینوں میں لگا آگ دیتی ہے۔ جس کے دل میں اور دماغ میں ایک بار میری آواز کا چراغ جل اٹھے، وہ بجھتا نہیں ہے پھر۔ تجھ سے دلوں میں کیفیت حضوری پیدا ہوتی ہے، لطف و سرور محسوس کرتے ہیں تیری فضا میں آ کر، اور میری شاعری سے اور میری فکر سے اور میرے خلوص سے دلوں کو روشنی بھی ملتی ہے، نشان منزل ملتا ہے اور عزم سفر ملتا ہے، اور اس کے نتیجے میں وہ کامیاب اور کامران ہوتے ہیں۔ عرش مولا سے کم سینہ آدم نہیں، کیا بات ہے، عرش مولا سے کم سینہ آدم نہیں، گرچہ کفے خاک کی حد ہے سپہر کبوت۔ سپہر آسمان، کبوت نیلا، کفے خاک مٹھی بھر خاک، یعنی انسان۔ انسان ایک محدود ہے، محدود مخلوق ہے، اور یہ افق کے پار نہیں جا سکتا ہے، آسمانوں سے پار نہیں جا سکتا ہے۔ لیکن اقبال ہی نے کہا، سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے، کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں۔ گردوں اور آسمان تو چیز ہی کوئی نہیں ہے۔ اگرچہ انسان کی حد ہے یہ نیلا آسمان، اس کے پار وہ جا نہیں سکتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسی انسان کا سینہ عرش مولا کا درجہ رکھتا ہے، اگر اس میں ایمان اور اس میں وہ حقائق اور وہ ادراکات موجود ہوں۔ یہ جو صوفی کہانیاں ہیں اور صوفی ڈسکورسز میں بہت ساری چیزیں ملتی ہیں، اس میں ایک بایزید بستامی ایک سینٹ ہوئے ہیں ایران کے، اور رومی کو بھی بہت پسند تھے اور اقبال کو بھی بہت پسند ہیں۔ ان کا ایک قول ہے کہ میں 30-40 سال عبادت کرتا رہا، خدا سے محبت کرتا رہا، اور خدا کی تلاش میں پتہ چلا جی عرش پہ رہتا ہے، میں گیا عرش پہ۔ یہ یوں نہیں ہے کہ بالکل لفظ بہ لفظ انہی معانی کو ہم لیں، یہ علامتیں ہیں ساری۔ تو میں نے عرش پہ دیکھا تھا کہ سناٹا ہے، کوئی بھی نہیں ہے، تو میں نے عرش سے سلام دعا کی، بات چیت کی۔ اس نے پوچھا کہاں سے آئے ہو، میں نے کہا بستام سے آیا ہوں۔ کس کام کے لیے آئے ہو؟ کہ سنا تھا یہاں خدا ہے، اس کو دیکھنے کے لیے آیا ہوں۔ تو عرش رو پڑا، کہنے لگا میں تو جب سے پیدا ہوا ہوں میں تو یہ سن رہا ہوں کہ خدا تو بایزید کے دل میں رہتا ہے جو بستام میں ہے۔ ٹھیک، یہی وہ تھاٹ ہے جس کو جلال الدین رومی نے ان لفظوں میں بیان کیا، دل بدستاور، کسی کا دل خوش کر لو، کسی کے دل کو جیت لو، کہ حج اکبر است، کہ یہ عمل حج اکبر سے کم نہیں ہے۔ پھر انہوں نے کہا از ہزاراں کعبہ یک دل بہتر است، ہزاروں کعبے ایک طرف، ایک دل ایک طرف۔ اس لیے کہ ایک حدیث بھی ہے کہ جو مومن کا دل ہے وہ اللہ کا عرش ہے، قلب المومن عرش اللہ تعالی۔ اگر اس میں ایمان ہے اور اس میں معرفت ہے اور اس میں اخلاص ہے تو اس کا دل ہی مرکز ہے۔ کتنے بجے ابھی وقفہ کرنا ہے؟ ایک منٹ تک؟ اچھا، کمال ہو گئی ہے۔ ہاں ایسا ہی ہے، بالکل جی ہاں۔
مرکزہ تو وہی ہے نا. میں ایک اور حدیث بھی بیان کروں گا وقفے کے بعد، لیکن یہ میں ابھی پڑھ لوں یہ دو تین شعر. پیکر نوری کو ہے سجدہ میسر تو کیا، اس کو میسر نہیں سوز و گداز سجود. پیکر نوری ہیں فرشتے، پہلے پیکر خاک کی بات کی، کف خاک کی. انسان اور فرشتے کا تقابل اقبال کا پسندیدہ موضوع ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ انسان سب سے عظیم تخلیق ہے اور فرشتوں سے افضل ہے، اس میں تو کوئی اختلاف ہی نہیں ہے. اور آگے چل کر کئی جگہ پر وہ مکالمے بھی کروائیں گے فرشتوں کے، ابلیس کے، انسانوں کے، اور نتیجہ وہی نکلے گا کہ انسان کامل افضل ہے تمام مخلوقات سے. یہ جو پیکر نوری ہے، فرشتے جو ہیں انہیں عبادت کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے. تسبیح کرتے ہیں، تقدیس کرتے ہیں، حمد و ثنا کرتے رہتے ہیں ہر وقت. اور ہمارے ساتھ تو اور مصیبتیں بھی بے شمار لگی ہوئی ہیں، اور دھندے اور چھیڑے اور مصیبتیں، تلخیاں، فکریں، مصیبتیں بھی ہیں. اقبال کیوں ممتاز قرار دیتے ہیں انسان کو؟ اس کو میسر نہیں سوز و گداز سجود. سوز و گداز سجود صرف انسان کو میسر ہے، جو خطا کا پتلا ہے، اس کے ساتھ اس کا نفس بھی لگا ہوا ہے، اس کے ساتھ اس کی ذمہ داریاں بھی ہیں، اس نے کمانا بھی ہے، بچوں کی پرورش بھی کرنی ہے، اپنے آپ کو سماجی دباؤ جتنے اور جس جس طرح کے ہیں ان سب میں اس کا سروائیول کا مسئلہ ہے. یہ سب کچھ کر کے اگر پھر وہ سر بسجدہ ہوتا ہے تو اس سجدے کی تو کوئی قیمت ہی نہیں ہے. اس ایک سجدے کے لیے تو فرشتوں کے ہزاروں، لاکھوں، کروڑوں سجدے ایک طرف، اس لیے کہ فرشتوں سے تو گناہ صادر ہی نہیں ہوتا نا، ان کے ساتھ نفس ہمارہ نہیں لگا ہوا ہمارے اعتقاد کے مطابق اور مذہب جو کچھ ہمیں بتاتا ہے. اب دیکھیے اگلے شعر میں کمال ہے. کافر ہندی ہوں میں، دیکھ میرا ذوق و شوق، دل میں صلاۃ و درود، لب پہ صلاۃ و درود. یہ واحد سچی تصویر ہے جو اقبال بے دھیانی میں اپنی بیان کر گئے ہیں، ورنہ وہ کلندری درویشوں کی طرح اور ملامتی درویشوں کی طرح اپنے بارے میں ایسے ہی باتیں کرتے ہیں کہ دھیان ان کی طرف نہ جائے کسی کا کہ وہ بہت عظیم اور بہت غیر معمولی درویش پناش آدمی ہیں. یہاں رہ نہیں سکے، ایک ایسی کیفیت پیدا ہوئی کہ جو ان کی اصلی تصویر ہے وہ بیان آ گئی کہ جی میرے دیکھیے. یہ انہوں نے ایک جگہ اور بھی کہا، وہ ان کی ایک نظم ہے، ایک فلسفہ زدہ سید زادے سے خطاب. اس میں کہتے ہیں کہ تم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد ہو، میرے تو آبا و اجداد مشرک تھے، میں اصل کا خاص سومناتی، آبا میرے لاتی و مناتی، ہم تو بتوں کو پوجتے تھے، ہم تو رسول اللہ کے اولاد میں سے نہیں ہیں، آپ کے ہم وطن نہیں ہیں، آپ کے ہم زبان نہیں ہیں، تو مجھ پر اگر نسبت رسول اتنی غالب ہے کہ برگساں اور ہیگل اور یہ ساری چیزیں مجھے بہت فضول اور پیچھے نظر آ رہی ہیں، تو افسوس ہے کہ تمہیں نہیں ہے، تم تو وارث ہو ان کے. وہ جو فلسفہ زدہ سید زادے تھے، وہ گورنمنٹ کالج میں پڑھتے تھے ایک سید زادے، اور بعد میں وہ فلسفے کے استاد بھی بنے اور انہوں نے عالمی شہرت حاصل کی. تو وہ نوجوانی میں اقبال سے ملتے رہتے تھے، اقبال انہیں درویشی کی طرف لانا چاہتے تھے، اور وہ ہمارے لمز کے بچوں کی طرح علوم جدید وہ بھی ظاہر ضروری ہوتے ہیں. تو وہ اقبال ان سے محبت بھی کرتے رہے، ان کو سمجھاتے بجھاتے بھی رہے، انہیں کچھ نہیں کہا، لیکن ایک نظم لکھی جو بڑی شاہکار نظم ہے، وہ آپ ضرور پڑھیے گا. یہاں وہ کہتے ہیں کہ جی میں ہندوستان کا رہنے والا، میرے آبا و اجداد کافر. یہ جو پیغام ہے، جو اسلام کا پیغام ہے، یا جو عشق کا پیغام ہے، یا نسبت محمد کا پیغام ہے، اس کا عالم یہ دیکھو کہ میرے جیسے بندے میں ذوق و شوق کا یہ عالم ہے کہ میری زبان پہ بھی صلاۃ و سلام اور درود ہوتا ہے، اور دل میں بھی صلاۃ و سلام اور درود ہوتا ہے، اور میرے ظاہر اور باطن پر اسی کا غلبہ ہے، اور میرے ظاہر اور باطن میں کوئی تفریق نہیں ہے.
ایسا نہیں ہے کہ میں صرف دکھاوے کے لیے اوپر اوپر سے صلاۃ و سلام پڑھ رہا ہوں اور دل میں لات و منات کی پرستش کر رہا ہوں، ایسا نہیں ہے. میں تہ دل سے روح کی گہرائیوں سے مسلمان ہوں اور عاشق رسول ہوں اور ہندی ہوں. کوئی عرب سے میرا تعلق نہیں ہے، کبھی میں عرب نہیں گیا، کبھی میرے آبا و اجداد عرب نہیں گئے. تو یہ وہ ذوق و شوق ہے جس تک ہمیں پہنچنا ہے، اور یہ وہ ذوق و شوق ہے جو اے حرم قرطبہ جس کی بنیاد پر تیری بنیاد رکھی گئی ہے. یہاں تک ہم رکتے ہیں، پھر آ کر بات کرتے ہیں. شوق میری لے میں ہے، شوق میری نئے میں ہے، نغمہ اللہ ہو میرے رگ و پے میں ہے. لے اور نئے سے مراد شاعری ہے، اور وہ سارے ذرائع ہیں جو علامہ اقبال استعمال کرتے ہیں. نئے کا لفظی مطلب تو بانسری ہے. نغمہ اللہ ہو پیغام توحید ہے، پیغام توحید و رسالت، یعنی میری ساری فکریات کی بنیاد پیغام توحید و رسالت پر ہے. میرے رگ و پے میں ہے، میرے جسم میں، میرے خمیر میں، میرے ضمیر میں یہ چیزیں داخل اور شامل ہیں. تیرا جلال و جمال، مسجد قرطبہ کو جس طرح اقبال نے دیکھا، اقبال کو اس میں جلالی کیفیات بھی دکھائی دیں اور جمالی بھی، یعنی لطافت بھی، استحکام بھی، مضبوطی بھی، پائیداری بھی، ہیبت بھی. مرد خدا کی دلیل، وہ بھی جلیل و جمیل، تو بھی جلیل و جمیل. تیری بنا پائیدار، بنا بنیاد، تیرے ستون بے شمار، شام کے صحرا میں ہو جیسے ہجوم نخیل. بہت خوبصورت تشبیہ ہے یہ. جتنے بھی گئے ہیں سیاح، وہ انہوں نے یہ جب ان کے پیش نظر تھی یہ نظم، تو وہ تائید کرتے ہیں کہ اس منظر کی اس سے خوبصورت منظر کشی ہو نہیں سکتی تھی. ستون ایسے ہیں جیسے یوں لگتا ہے کہ نخلستان ہو، ایک کھجور کے تنے جیسے ستون ہوں. اور پھر یہ ذہن میں رکھیے کہ اس مسجد کو بنانے والے عرب ہیں جو اپنے کلچر سے اور اپنی زمین سے بچھڑ گئے ہوئے ہیں. تو انہوں نے گویا وہاں ایک کورڈ نخلستان تخلیق کیا اپنی اس پیاس کی تسکین کے لیے، اپنے اس ماضی کے خوبصورت اس منظر کو جو ان کا تہذیبی اور ثقافتی پس منظر ہے اس کے لیے. شام کے صحرا میں ہو جیسے ہجوم نخیل. شام اس لیے کہا کہ دمشق تھا نا ان کا کیپٹل امویوں کا، اور امویوں ہی کا یہ عبد الرحمن الداخل جو اسپین چلا گیا تھا اور اس نے وہاں حکومت کی بنیاد رکھی تھی. تیرے در و بام پر وادی ایمن کا نور، تیرا منار بلند جلوہ گہے جبرائیل. وادی ایمن وہ وادی ہے جس میں کوہ طور واقع ہے، بابرکت وادی، مقدس وادی جسے قرآن میں کہا گیا، یعنی نورانی کرنیں بکھرتی رہتی ہیں تیرے در و بام پر، تیری اس فن تعمیر پر، تیرے اس ماحول پر. مینار تیرے اتنے خوبصورت اور اتنے بلند ہیں اور اتنے اونچے ہیں اور اتنے رفعت ہے ان میں کہ جبریل اترتے ہوں گے یہاں. یہ محض محبتاً کہا ہے. کچھ روایتیں ایسی ملتی ہیں کہ ایک مینار پر اتریں گے حضرت عیسیٰ، ایسی کوئی روایت آپ کے ذہن میں آ رہی ہے؟ چنانچہ مینار پر اترنے کی ایک یعنی پس منظر ہے، اس لیے کہا یہ. دمشق کی مسجد، وہی مسجد. مٹ نہیں سکتا کبھی مرد مسلمان کہ ہے اس کی اذانوں سے فاش سر کلیم و خلیل. کلیم حضرت موسیٰ، خلیل حضرت ابراہیم. مسلمان کبھی روئے زمین سے ختم نہیں ہو سکتے ہیں، مٹ نہیں سکتے ہیں، اس لیے کہ ان کی اذانوں میں، ان کے پیغام میں، موسیٰ کلیم اللہ کا پیغام اور ابراہیم خلیل اللہ کا پیغام ہے جو ایک نئی شکل میں سامنے آتا ہے. اور چونکہ وہ پیغام ازلی اور ابدی ہے،
اس لیے یہ لوگ باقی رہیں گے اور یہ پیغام ہمیشہ باقی رہے گا. مرد مسلمان، مرد مومن یا امت مسلمہ یوں کہہ لیجئے، کبھی کبھی شاعری میں ایک فرد کہہ کر مراد لیا جاتا ہے پورا وہ گروہ. اس کی زمین بے حدود، اس کا افق بے صغور، اس کے سمندر کی موج دجلہ و دانوب و نیل، ساری کائنات ہی اس مرد مومن کے لیے ہے. اور مرد مومن کی کوئی حدیں نہیں ہیں، کوئی جغرافیائی حد بندیاں اس کے لیے نہیں بنی ہیں، وہ ان سے ماورا ہے چونکہ اس کا پیغام ماورائیت پر حامل ہے. بے صغور کا مطلب بھی ہے بے حدود، لمٹس نہیں ہیں. وہ ایک سمندر ہے جس کی یہ ساری موجیں ہیں، یہ مختلف دریاؤں کے نام ہیں. اس کے زمانے عجیب، اس کے فضانے غریب، عہد کہن کو دیا اس نے پیام رحیل. پیام رحیل رخصتی کا پیغام، الوداعی پیغام. اب مرد مومن کے جو زمانے ہیں، اس کی جو کائناتیں ہیں اور اس کی جو کہانیاں ہیں وہ عجیب و غریب ہیں. اس میں اتنی قوت ہے، اتنی جان ہے، اس کے اتنے امکانات ہیں، بہت کچھ اس سے ظاہر ہوتا ہے اور ظہور پذیر ہوتا ہے. فتوحات کی داستانیں دیکھ لیجئے، ایثار و قربانی کی داستانیں، نہ جانے کیا کیا، پوری عالم اسلام کی تاریخ اس میں موجود ہے. یہ دین جب آیا تو اس نے پرانے سارے دین منسوخ کر دیے، اور پرانی نامناسب روشیں، رسمیں، رواج وہ بھی تہس نہس کر دیے، توڑ پھوڑ دیے، ان کو گڈ بائے کہہ دیا. یہ عہد نو کا پیغام ہے اسلام. یہ جہاں بھی جاتا ہے وہاں یہ اپنا ایک خدائی تہذیب اور تمدن قائم کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس میں کامیاب رہتا ہے. عہد کہن پرانا زمانہ، یہ منفی طور پر استعمال کیا ہے، یعنی وہ رسمیں، وہ دین یا وہ دین کی انحراف کی جانے والی قسمیں جو رائج تھیں اور جو انسانیت کی فلاح و بہبود کی بجائے انسانیت کے مفادات کے خلاف تھیں، ان سب کو ختم کر دیا اس نے. ساقی ارباب ذوق، فارس میدان شوق، بادہ ہے اس کا رحیق، تیغ ہے اس کی اصیل. اب مرد مومن کی یہ ساری صفات بیان ہو رہی ہیں. اقبال نے ایک اور جگہ بھی کہا نا، مومن کے جہاں کی حد نہیں ہے. یہ جو مرد مومن ہے یہ اہل ذوق کا ساقی ہے، جو صلاحیت والے لوگ ہیں، جنہیں کچھ بھی لگن ہوتی ہے ان کو یہ سیٹسفائی کرتا ہے، اس کا دروازہ کھلا رہتا ہے، اس کا میخانہ کھلا رہتا ہے. علوم و فنون ہوں، روحانی علوم ہوں، کچھ بھی، تہذیبوں کی بنیاد رکھی ہے اس نے، تمدنوں کی بنیاد رکھی ہے اس نے. فارس میدان، فارس گھڑ سوار، اگر ہم فارس کہیں گے تو پھر ایران ہے. فارس ایران، اور فارس عربی لفظ ہے گھڑ سوار، گھوڑے والا. تو یہ ذوق و شوق اور عشق کے میدان میں گھڑ سواری کرتا ہے، مجاہد ہے. بادہ شراب، رحیق خالص، اس کا پیغام خالص ہے جب تک اس میں اور ملاوٹیں نہ ہوں، اور اس کے نشے کی کوئی حد نہیں ہے. تیغ ہے اس کی اصیل. اقبال کا جو تصور اسلام ہے وہ تلوار کے بغیر نہیں ہے، اور تلوار یہ نہیں کہ آپ دوسروں کو قتل کرتے پھریں، قوت، آپ اس قابل ہوں اپنے آپ کو باعزت زندہ رکھنے کے، یہ ہے تلوار کا مقصد اقبال کے ہاں. اصیل بھی خالص کو کہتے ہیں جو اصلی فولاد سے بنی ہو، اور ظاہر ہے اس کی کاٹ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. مرد سپاہی ہے وہ، اس کی زرہ لا الہ، سایہ شمشیر میں اس کی پناہ لا الہ، توحید. یہ سپاہی لوگ ہیں جو مسلمان ہیں، اور یہ لا الہ کی کوٹ انہوں نے پہنا ہوتا ہے، زرہ پہنی ہوئی ہوتی ہے، اور عقیدہ توحید جب ان کے دلوں میں سمایا ہوا ہوتا ہے تو انہیں کسی چیز کی پرواہ نہیں ہوتی، یہ محفوظ بھی رہتے ہیں.
اور تلواروں کے سائے میں رہ کر بھی وہی لا الہ کا تصور ان کی پناہ گاہ ہوتا ہے. وہ کیا ہے شکوے میں یا جواب شکوہ میں؟ کلمہ سائے میں تلواروں کے, ایگزیکٹلی وہی ہے یہ. تجھ سے ہوا آشکار بندہ مومن کا راز. اے قرطبہ, اس سرزمین پر مومن کی قوت کا, اس کی جمالیات کا راز تیرے وجود سے فاش ہوا. اس کے جو خواب ہیں وہ تیرے جسم کی صورت میں مجسم ہو کر سامنے آ رہے ہیں. اس کے دنوں کی تپش, اس کی شبوں کا گداز, لوگوں نے دنوں میں راتوں میں مسلسل موسموں کی دشواریوں میں کیسا کیسا برسوں اس کام کو جاری رکھا, تب یہ اتنی خوبصورت مسجد معرض وجود میں آئی. وہ مسجد کئی مرحلوں میں تعمیر ہوئی اور اس کا ہر مرحلہ کئی کئی برسوں پر مشتمل ہے, جس کی تفصیل آپ کو کہیں سے بھی مل سکتی ہے. گداز پگھلاہٹ, پگھلا ہوا ہونا, نرمی, اس کا مقام بلند, اس کا خیال عظیم, اس کا سرور, اس کا شوق, اس کا نیاز, اس کا ناز, یہ ساری کیفیتیں جو مرد مومن کی ہیں اس فن تعمیر میں, اس مسجد کے در و دیوار میں وہ جھلک رہی ہیں. ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ, غالب و کار آفرین, کار کشا, کار ساس. یہ وہ عظیم اور مقبول شعر ہے جو اکثر و بیشتر ہم پڑھتے ہیں, اور وہ حصہ ہے مسجد قرطبہ کا. قرآن کریم میں ایک آیت ہے جو اس کے پس منظر میں موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیعت کر رہے تھے حدیبیہ کے مقام پر, تو خدا نے فرمایا ید اللہ فوق ایدیہم, یہ صحابہ کے ہاتھ پر جو آپ کا ہاتھ ہے یہ خدا کا ہاتھ ہے, یہ اللہ کا ہاتھ ہے جو ان لوگوں کے ہاتھ کے اوپر ہے. جو بیعت لیتا ہے اس کا ہاتھ اوپر ہوتا ہے, جو دوسرا فریق ہوتا ہے اس کا ہاتھ نیچے ہوتا ہے. پھر بخاری کی ایک حدیث ہے, وہ یہ بیان کریں گے, اگلی دفعہ بیان کر دیں گے, جس کا یہ مفہوم ہے کہ جب کوئی آدمی کثرت نوافل سے میرا قرب حاصل کر لیتا ہے, میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, میں اس کے پاؤں ہوتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے, میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے. کار آفری, مقاصد متعین کرنے والا, اہداف بنانے والا, کام پیدا کرنے والا, کار کشا, ان اہداف کو حاصل کرنے میں کامیاب ہونے والا, ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والا, کامیابیوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والا, کار ساز بھی وہی مفہوم ہے. خاکی اور نوری نہاد, خاک کا بنا ہوا ہے لیکن اس کی روح نورانی ہے, روح نور کی بنی ہوئی ہے. بندہ مولا صفات, یہ بندہ ہے لیکن اس میں صفتیں خدا داد صفتیں ہیں. اس کے پیچھے بھی ایک حدیث ہے جس کا یہ مفہوم ہے, شاید اس کے لفظ بھی اس طرح سے ہیں, تخلقو باخلاق اللہ, اپنے اندر خدائی اخلاق پیدا کرو, خدائی صفتیں پیدا کرو اپنے اندر. ہر دو جہاں سے غنی اس کا دل بے نیاز, ہے بھی دنیا میں اور دنیا میں نہیں بھی ہے, بے نیاز ہے, استغنا ہے اسے حاصل, اس کی امیدیں قلیل, اس کے مقاصد جلیل. یہ جو امیدیں ہیں ان کا تعلق مادی اور دنیاوی چیزوں سے ہے. دنیاوی خواہشات اس کی بہت تھوڑی ہیں. مرد مومن کی دنیاوی خواہشات بہت تھوڑی ہوتی ہیں یا بہت تھوڑی ہونی چاہیے. مقاصد کا تعلق روحانیات سے ہے اور دینیات سے ہے, جو اس کے غیر مادی مقاصد ہیں, اہداف ہیں, وہ بہت عظیم ہوتے ہیں, بہت بڑے بڑے ہوتے ہیں, چھوٹے بھی نہیں ہوتے اور تھوڑے بھی نہیں ہوتے. اس کی ادا دل فریب, اس کی نگاہ دل نواز, دل نواز دلوں کو جیت لینے والی, دلوں کو اپنے دائرہ محبت میں لے لینے والی, دل فریب بھی وہی ہے, دلکش.
نرم دم گفتگو، گرم دم جستجو، رزم ہو یا بزم ہو، پاک دلو پاک باز. جب وہ گفتگو کرتا ہے تو نرمی اور ملائمت اور شائستگی اور تہذیب، اور جب وہ میدان جستجو میں ہوتا ہے، میدان عمل میں ہوتا ہے، تو انتھک ہوتا ہے. شاہین کبھی پرواز سے تھک کر نہیں گرتا، پردم ہو اگر تو نہیں خطرہ افتاد. اقبال. رزم جنگ اور بزم عام پرلطف زندگی جب سکون اور اطمینان ہے. جنگ ہو یا امن ہو، وہ ہمیشہ اس کا دل پاک ہوتا ہے اور اس کا عمل بھی پاک ہوتا ہے. اقبال کو بہت زیادہ پسند نہیں کرتے اس نقطہ نظر کو کہ محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے. محبت اور جنگ میں بھی جو جائز ہے وہی جائز ہے، یہ نقطہ نظر نہیں ہے کہ محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے. کمال ہے. نقطہ پرکار حق مرد خدا کا یقین، اور یہ عالم تمام وہم و طلسم و مجاز. وہ کیا ہے؟ ابس ہے شکوہ تقدیر یزداں، تو خود تقدیر یزداں کیوں نہیں ہے؟ جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے نا، اور اس میں جو یقین ہوتا ہے، وہ نتائج ڈھل آتے ہیں اس کے یقین اور اس کے عزم کے مطابق ہو جاتے ہیں. پرکار کا مرکز جو ہے وہ پرکار کا نقطہ ہوتا ہے جس کے گرد وہ دائرہ بناتی ہے. اللہ کی پرکار کا مرکزی نقطہ ہے مرد مومن، مرد کامل، اور باقی یہ دنیا اور اس کے سارے معاملات یہ ایسے ہی ہیں، دکھاوا ہیں، اور یہ حقیقی نہیں ہے، یہ جادوئی ہے، یہ منتر ہے، یہ چشم بندی ہے، یعنی آنکھیں بند کر کے جیسے دھوکہ دیا جاتا ہے. عقل کی منزل ہے وہ، عشق کا حاصل ہے وہ، حلقہ آفاق میں گرمی محفل ہے وہ. یہ سارے کا سارا بند، جیسا کہ آپ نے دیکھا، عشق کے بعد مرد مومن کی شان میں ہے، اور مرد مومن کی صفات بیان کی گئی ہیں. وہ مرد مومن جو بانی تھے مسجد قرطبہ کے. حلقہ دائرہ، انگوٹھی کو بھی حلقہ کہتے ہیں، رنگ. گرمی محفل، محفل کی شان، جان. اب پھر مخاطب کر رہے ہیں مسجد قرطبہ کو، کعبہ ارباب فن، اے فنکاروں کے کعبہ. اس لیے کہ مسجد قرطبہ کو دیکھنے کے لیے صدیوں معمار جاتے رہے، خطاط جاتے رہے، مصور جاتے رہے، مجسمہ ساز جاتے رہے، اور وہ یوں وہاں جا کر اس کا طواف کرتے رہے جیسے ہم لوگ کعبے کو جاتے ہیں. اے فنکاروں کے کعبے، سطوت دین مبین، اے اسلام کی شان و شوکت. یعنی اس لیے بھی اقبال کو اسلام کی شان و شوکت کی ہر علامت سے محبت ہے، جس میں مسجد قرطبہ بھی ہے. تجھ سے حرم مرتبت اندلسیوں کی زمین، تیری وجہ سے، تیرے وجود سے اندلس یوں ہے جیسے حرم ہے. یہ علامتی طور پہ محض کہا ہے، شاعری کے طور پر، عملاً یا مذہبی طور پہ نہیں کہا، اور فتویٰ بھی نہیں دیا، اور وہ حرم ہے بھی نہیں. آہ وہ ہے تو ہے گردوں اگر حسن میں تیری نظیر. بھائی بہت، اتنی اچھی تعریف کی، ایسی تعریف ہو نہیں سکتی. آسمان کے نیچے اول تو تیری کوئی مثال ہی نہیں ہے. تو اس قدر خوبصورت مسجد ہے، اور اگر کوئی مثال ہے آسمان کے نیچے تو صرف اور صرف مرد مومن کے دل میں ہے، اور کہیں نہیں ہے. بہت لطیف اور بہت محبت بھری اور بہت مؤثر تشبیہ ہے یہ. قلب مسلمان میں ہے اور نہیں ہے کہیں.
آہ وہ مردان حق وہ عربی شہ سوار، حامل خلق عظیم صاحب صدق و یقین، جن کی حکومت سے ہے فاش یہ رمز غریب، رمز غریب عجیب و غریب راز، سلطنت اہل دل فقر ہے شاہی نہیں، یہ ایک اصولی مصرع ہے۔ اہل دل کی حکومت فقر ہوتی ہے، بادشاہت نہیں ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو مثال قائم ہوئی حکومت کی، اور خلفائے راشدین خصوصاً حضرت علی، باقی تو ملوکیت ہے، خلافت نہیں ہے۔ اور پھر بھی جہاں کہیں بھی کوئی برسر اقتدار آتا ہے، اگر وہ اہل دل ہے، مرد مومن ہے، سچا مسلمان ہے، تو وہ قوم کا خادم بن کے رہے گا، سید القوم خادمہم، وہ موروثی حکمرانی کے آداب اختیار نہیں کرے گا۔ تم ان لوگوں کی بنائی ہوئی مسجد ہو جنہوں نے یہ راز کھولا تھا، جنہوں نے یہ عمل کر کے دکھایا تھا کہ اہل دل کی جو بادشاہی ہوتی ہے وہ بادشاہی نہیں ہوتی، وہ تو فقر ہے، فقر محمدی ہے، وہ تو ایک اسائنمنٹ ہے، وہ تو ایک نوکری ہے، وہ نوکری تخت پہ بیٹھ کے ادا کرنی ہے یا وہ نوکری خاک روب بن کر ادا کرنی ہے، سمپل یہ ہے۔ جن مسکین وحشر نے، بالکل ایسا ہی، بالکل بالکل ایسا ہے، جن کی حکومت سے ہے فاش، یہ پڑھ چکے ہم، جن کی نگاہوں نے کی تربیت شرق و غرب، اس نسل کے ہاتھوں سے تو بنی ہے مسجد قرطبہ، جنہوں نے مشرقی تمدن کو بھی کچھ دیا اور مغربی تمدن کو بھی بہت کچھ دیا۔ ظلمت یورپ میں تھی جن کی خرد راہبی، راہبی رستہ دیکھنے والی، خرد عقل، یہ ایک بہت بڑا موضوع ہے، اور آپ لوگوں کو اس سے دلچسپی ہو تو آپ اس پر بہت کچھ پڑھ سکتے ہیں کہ مسلمانوں کی حکومت جو اسپین میں قائم ہوئی ہے تو اس سے یورپ کے تہذیب و تمدن اور فنون لطیفہ پر کیا اثرات قائم ہوئے ہیں۔ وہ تسلیم بھی کرتے ہیں، وہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ وہ انحراف اس سے کرتے ہوں یا نہ مانتے ہوں۔ اب اگلے دو شعر، ایک بہت کیا میں کہنا چاہتا ہوں، مجھے سوچنے دیجیے، اقبال کا معاملہ ہے اور آپ کے سامنے بہت سے مدارانہ بیان دینا ہے۔ ایک بہت حساس جمال دوست شاعر خالص، اس کی زبان سے اگلے دو شعر دیکھیے۔ جن کے لہو کی طفیل آج بھی ہیں اندلسی، خوش دل و گرم اختلاط، سادہ اور روشن جبی۔ اسپین کے لوگ پورے یورپ کے لوگوں سے اپنے مزاج میں مختلف ہیں آج بھی، اس لیے کہ کراس ہوتا رہا اور مسلمانوں کی اولادیں ہی ظاہر ہے اب وہ ہیں، بہت ساری ان میں سے اکثریت، تو وہ بہت گرم جوش ہو کے ملتے ہیں، گرم اختلاط، میل جول میں بہت ویلکمنگ، وام، سادہ، کوئی بہت زیادہ وہ رکھ رکھاؤ اور خاص طور پر جو انگلستانی آداب ہیں، انگلستانی آداب بہت ہی، مطلب سانس رک جاتا ہے بسا اوقات ان آداب میں، ان سے خاصے وہ بچے ہوئے ہیں، فطرت کے قریب ہیں، اقبال کا کہنا ہے یہ۔ ان عربوں کا خون اس نسل اسپین میں ہے، اسپین کی موجودہ نسل میں ہے، اسی وجہ سے یہ لوگ دل کے بہت اچھے ہیں، ملنے جلنے میں بہت پرجوش ہیں، سادہ سے ہیں اور خوبصورت ہیں، بہت روشن جبی، چمکتی ہوئی پیشانیوں والے ہیں۔ باقی یورپ والے بھی تو خوبصورت ہیں، ان کا بھی اپنا ایک معیار حسن ہے، لیکن اب آگے دیکھیے، آج بھی اس دیس میں عام ہے چشم غزال، ہرن کی آنکھ، چشم غزال، یقین جانیے
یورپ میں جو اسپین کی وہ نسلیں ہیں وہ بہت ہی حسین ہیں، یا پتہ نہیں ہمیں حسین لگتی ہیں زیادہ اپنے لگتے ہیں بہت، اور نگاہوں کے تیر آج بھی ہیں دل نشیں، اور وہ جو ان کی حسن کے کرشمے ہیں اور ان کی جو آنکھوں کے تیر ہیں وہ آج بھی دلوں میں اتر جاتے ہیں، دل نشیں دل میں اتر جانے والے. بوئے یمن آج بھی اس کی ہواؤں میں ہے، رنگ حجاز آج بھی اس کی نواؤں میں ہے. یمن استعارہ ہے محبت کا اور عشق رسول کا اویس قرنی کے حوالے سے، اور چنانچہ اقبال کے لیے بھی وہ بہت محبوب لفظ ہے اور اپنے پورے معنی ساتھ لے کر آتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا، انی لاجدو، مجھے متن صحیح یاد نہ ہو، کہ مجھے یمن کی طرف سے خدا کی خوشبو آتی ہے، خوشبو خدا، نفس رحمان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. پھر جو کونا یمن کی طرف ہے کعبے کا، وہ رکن یمانی ہے. اس رکن یمانی کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، یہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اور آپ جب بھی طواف کرتے تھے اس کو ہاتھ لگا کے گزرتے تھے، اس سے آگے حجر اسود والا ہے کونا، تو اس کو ظاہر ہے چومتے تھے کیونکہ وہ حکم تھا. تو یہ یمن کی یہ ساری مناسبتیں ہمارے ذہن میں رہنی چاہیے، اس اعتبار سے بھی کہ یمن عرب کا ہمسایہ ہے. رنگ حجاز آج بھی اس کی نواؤں میں ہے. دیدہ انجم میں ہے تیری زمین آسمان، آہ کے صدیوں سے ہے تیری فضا بے ازاں. دیدہ انجم، ستاروں کی آنکھیں، ستارے جب تجھے دیکھتے ہیں تو تو انہیں آسمان پہ دکھائی دیتی ہے، وہ زمین پر ہے. ادھر سے دیکھیں تو جہاں سے دیکھ رہے ہیں وہ زمین ہوئی نا، اور جو آگے دکھائی دے رہا ہے وہ آسمان ہے. آہ کے صدیوں سے ہے تیری فضا بے ازاں. اب وہ پروسیس شروع ہو گیا جو ایک انقلابی شاعر کا ہے، ایک مفکر شاعر کا ہے، جو اب کچھ خواب دیکھے گا اور جو جس کا شعور اور لاشعور اب کچھ محسوس کر رہا ہے مستقبل کے حوالے سے. کون سی وادی میں ہے، کون سی منزل میں ہے عشق بلا خیز کا قافلہ سخت جان. ایک قافلہ چلا ہوا ہے جو بڑا جفا کش ہے، جو بہت جری اور دلیر ہے، عشق کا قافلہ ہے، اور عشق بھی معمولی نہیں، بہت شدت والا عشق ہے، بلا خیز ہے، طوفان برپا کر دینے والا عشق ہے. ایک قافلہ چلا ہوا ہے، نہ جانے ابھی کہاں پہنچا ہے، کہاں ہے پتہ نہیں کہاں ہے. دیکھ چکا المنی شورش اصلاح دین، جس نے نہ چھوڑے کہیں نقش کوہن کے نشان. اب وہ محسوس کر رہے ہیں کہ پوری دنیا میں فکری طور پر کہاں کہاں انقلابات آ چکے ہیں، اور سیاسی سطح پر کہاں کہاں انقلابات آ چکے ہیں. المنی جرمنی ہے یہ. قافلہ سخت جہاں آنے والے ایسے مسلمانوں کو جو معیاری مسلمان ہوں گے، جو اپنی اپنی زمینوں میں فکری انقلاب بھی برپا کریں گے اور سیاسی انقلاب بھی برپا کریں گے. جرمنی میں بھی اصلاح دین کے نام پر، دینی اصلاح کے نام پر بہت کچھ ہو چکا ہے، اور ایسا ہوا ہے کہ جس نے پرانے سارے نشانات مٹا دیے ہیں. جرمنی کے بہت مشہور وہ تھے انقلابی شخصیت مارٹن لوتھر. حرف غلط بن گئی عصمت پیر کنشت، کنشت کلیسا، پیر کنشت راہب یا پادری یا عصمت، پاکیزگی، تقدس. اور ہوئی فکر کی کشتی نازک رواں، اس اصلاح دین کے نتیجے میں جو غلط تھی یا صحیح تھی لوتھر کی، جرمنی میں کلیسا کی وہ حیثیت نہیں رہی جو پہلے تھی،
اور کلیسا سے بہت سارے اختیارات لے لیے گئے اور اس کا امیج بھی بہت متاثر ہوا جو اس سے پہلے اس کا ہولڈ تھا عیسائیوں کے فکر اور شعور پر. اور ہم جانتے ہیں کہ اس زمانے میں سائنسدانوں کو جادوگر کہا جاتا تھا اور سائنسدانوں پر جو جو مسائل پیدا ہوئے, اور بہت ہی المناک داستانیں ہیں. کلیسا نے کون سا وہ ہے ان کا شہر مرکزی پوپ کا مرکز ویٹیکن نے اس پر کچھ معذرتیں بھی وقتاً فوقتاً کی گئی ہیں. فکر تھاٹ سائنٹیفک نالج اپروچ منطق فلسفہ اور سائنسی علوم کو فروغ ہونا شروع ہوا, اور یہ ہلکی پھلکی سی کشتی ہے لیکن چل پڑی ہے یہاں. اب وہ جو ہول تھا مسلسل ملائیت اور پاپائیت کا, وہ چیلنج ہو گیا اور اس میں بہت کمی واقعہ ہو گئی. چشم فرانسیس بھی دیکھ چکی انقلاب جس سے دیگر گم ہوا مغربیوں کا جہاں. فرانس میں بھی انقلاب آ گیا جو تاریخ انسانی کے بڑے انقلابات میں سے ہے, اور اس نے بہت زیادہ اثر ڈالا ہے مغرب پر, اس کی تہذیب اور اس کے تمدن پر, اور اس کی سیاسیات پر, اور اس کی معاشیات پر. ملت رومی نژاد, یہ اٹلی ہے, رومی نسل نژاد نسل کو کہتے ہیں. کوہنا پرستی سے پیر, جو لکیر کے فقیر ہیں اور جن کی نسلیں بوڑھی ہو گئیں اسی لکیر کو پیٹتے ہوئے, لذت تجدید سے وہ بھی ہوئی پھر جوان. تجدید, نیا ہونا کسی چیز کا, ریوائیول. اگزیکٹلی. اٹلی میں کون تھے؟ ہاں اقبال ان سے بھی, جی ان سے کچھ متاثر ہوئے, بعد میں ان سے اختلاف بھی کیا. اقبال کی ایک کمال کی بات یہ ہے کہ روئے زمین میں جہاں کہیں بھی انقلاب ہوا سب سے پہلے انہوں نے اسے پازیٹیو نظر سے دیکھا ہمیشہ, اور خوشی محسوس کی, اور پھر اس کے نتائج دیکھ کر جہاں جہاں ان کو اس میں مسائل محسوس ہوئے اس کا انہوں نے اختلاف کیا اور اس کا اظہار کیا. یہ اتنے بڑے انقلابی ہیں. وہ کسی نے کہا کہ فارسی شعر ترجمہ بتاتا ہوں کہ میں پروانے کی نسل میں سے ہوں, اس لیے جہاں بھی جس کا بھی چراغ جلتا ہے مجھے خوشی ہوتی ہے کیونکہ میں عاشق چراغ ہوں. اب یہ سارا پس منظر, وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اور ہمارے ہاں کیوں ایسا نہیں ہو رہا. وہ قافلہ انقلاب کا, وہ چلتے چلتے کہاں ہے, کس وادی میں ہے, کس منزل میں ہے, یہاں کب پہنچے گا, اسپین میں کب پہنچے گا. روح مسلمان میں ہے آج وہی اضطراب. دیکھ لیجئے باقی ساری قوموں کا اور نسلوں کا اور ملکوں کا ذکر کیا, اور یہاں عالم اسلام کا ذکر کیا ہے, کسی خاص خطے کا ذکر نہیں کیا. روح مسلمان, روح مسلمان میں ہے آج وہی اضطراب, راز خدائی ہے یہ کہہ نہیں سکتی زبان. عالم اسلام میں بھی کچھ کروٹیں ہیں, کچھ تبدیلیاں ہونے کو ہیں. ایک اضطراب ہے, ایک بے چینی ہے, حالات اور واقعات پر اطمینان نہیں ہے, تو کچھ نہ کچھ اس کا بھی چیزیں سامنے آئیں گی. دیکھیے اس بحر کی تہ سے اچھلتا ہے کیا گنبد نیلو فری, رنگ بدلتا ہے کیا گنبد نیلو فری آسمان. وادی کوسار میں غر کے شفق ہے صحاب. اب خالص شاعر اور مصور, اب فلسفے کی اور سیاسیات کی اور انقلاب کی باتیں ذرا تہ میں چلی گئیں. یہ منظر اس وقت کا جہاں وہ موجود تھے یا جس منظر میں انہوں نے شعوری طور پر یہ نظم کہی ہے. شام ہونے کو ہے, پہاڑوں پر شفق ہے, لعل بدخشاں کے ڈھیر چھوڑ گیا آفتاب. کیا خوبصورت ہے. بدخشاں افغانستان کا علاقہ ہے جہاں کے لال روبی دنیا میں شاید سب سے اچھے ہیں یا دوسرے نمبر پر ہیں. ایسے لگتا ہے کہ سورج جاتے جاتے بدخشانی لال کے ڈھیر لگا گیا ہے یہاں پہاڑوں پہ.
یہ آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ اقبال کو شام کا منظر بہت ہی عزیز ہے اور انہوں نے اس پر بڑے بڑے کمال کے شعر کہے ہوئے ہیں. سادہ و پرسوز ہے دختر دہکان کا گیت. اب جہاں وہ موجود ہے شاعر, پہلے آپ دیکھیں کہ وہ جہاں موجود ہے اور جس وقت میں موجود ہے اس سے باہر ہی گھوم پھر رہا ہے فکری طور پر, کہیں کہیں حرم کرتبہ یا ارباب کعبہ ارباب فن یا ویسا ویسا ایک لنک دیتا ہے, ورنہ ادھر ادھر اس کا فکر چل رہا ہے. اور اب وہ لمحہ موجود میں ہے, لمحہ موجود میں جہاں وہ ہے شام کا وقت ہے اور اس کے کانوں میں کسی لڑکی کا, جو کسی کسان کی لڑکی ہے, گیت ایک سنائی دے رہا ہے. غالباً وہ لڑکی وہ بچی اپنے جانوروں کو اپنے گلے کو ریوڑ کو واپس گھر کی طرف لے جا رہی ہے, اس کا گیت سنائی دے رہا ہے, وہ نہیں دکھائی دے رہی ہے. کشتی یہ دل کے لیے سیل ہے عہد شباب, جوانی جو ہوتی ہے نا وہ یوں ہوتی ہے جیسے طوفان ہوتا ہے, دل کی کشتی جوانی میں طوفانی لہروں کا شکار ہوتی ہے, تو وہ بھی ابھی جوانی کی عمر کو پہنچی ہوئی ہے اور شام کے منظر نے میں اس پر ایک کیفیت طاری کی ہے جس کا اظہار وہ اپنے گیت کی شکل میں کر رہی ہے. آب روان کبیر, یہ دریا کا نام ہے جو وہاں ہے, تیرے کنارے کوئی دیکھ رہا ہے کسی اور زمانے کا خواب. یہ جو اور زمانے کا خواب ہے یہ ہمیں صرف اقبال کے ہاں دکھائی دیتا ہے. وہ اور زمانہ 1947 بھی ہے اور نہ جانے اور اس سرزمین پر فکری یا ظاہری کیا کیا تبدیلیاں اور انقلابات آئیں گے. یہ کوئی خود اقبال ہیں کہ میں یہاں اس خطے میں ایک شام کے وقت ایک دریا کے کنارے کھڑا ہوں اور کسی اور زمانے کا خواب دیکھ رہا ہوں, اس زمانے کا نہیں ہوں. عالم نو ہے ابھی پردہ تقدیر میں, میری نگاہوں میں ہے اس کی سحر بے حجاب. وہ جو نئی کائنات ہے, نیا زمانہ ہے جس کا میں خواب دیکھ رہا ہوں, ابھی وہ سامنے نہیں آیا, ابھی وہ تقدیر کے پردوں میں چھپا ہوا ہے, لیکن میری نظریں اس کی صبح کو کھلم کھلا دیکھ رہی ہیں. اگرچہ بعد میں پھر اس صبح نو کو کہنا پڑا یہ داغ داغ اجالا فیض نے جو کہا تھا, یہ شب گزیدہ سحر کے انتظار تھا جس کا, یہ وہ سحر تو نہیں. خواب دیکھنا بہت ضروری ہے بڑی شخصیتوں کے لیے, جو اس کی اہمیت ہے سو ہے, لیکن عام لوگوں کے لیے خواب ہمارے مقاصد ہیں, اہداف ہیں اور ہمیں زندہ رکھنے کا سبب بنتے ہیں. پردہ اٹھا دوں اگر چہرہ افکار سے, لا نہ سکے گا فرنگ میری نواؤں کی تاب. جو کچھ میں دیکھتا ہوں, جو کچھ میں سوچتا ہوں, جو کچھ میں سمجھتا ہوں, اگر سارے کا سارا میں بیان کر دوں تو عالم مغرب تاب نہیں لائے گا میری باتوں کی. جس میں نہ ہو انقلاب, موت ہے وہ زندگی, روح امم کی حیات کشمکش انقلاب. قوموں کی تاریخ کا اور ان کے زندہ رہنے کے حوالے سے ایک زرعی اصول انہوں نے بتایا ہے. صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم, کرتی ہے جو ہر زمان اپنے عمل کا حساب. وہ قوم بہت ہی باشعور اور بہت ہی ذمہ دار قوم جو اپنی خوبیوں اور خامیوں پہ نظر رکھتی ہے, اپنے ماضی پر, اپنے حال پر, اپنے مستقبل پر بہت حساس ہے اور سنجیدگی سے تجزیہ کرتی ہے, اس قوم کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ حکمرانی کرے کائنات کی. اور وہ قوم پھر یوں ہے جیسے اللہ کی تلوار ہوتی ہے, یعنی ایسی قوم بننا چاہیے. نقش ہیں سب نا تمام, یہاں پھر وہی بات کی کہ یہ سارا عمل جو انفرادی طور پر بھی ضروری ہے وہ قوموں کی زندگی کے لیے بھی اتنا ہی ضروری ہے. جیسے ایک فرد کو خون جگر سے محنت اور ریاضت کر کے کچھ وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوتا ہے, اسی طرح ریاضت کا عمل اور خون جگر کو صرف کرنے کا عمل
قوموں کا بھی نصب العین ہونا چاہیے اور اجتماعی طور پر بھی ایسا کچھ ہونا چاہیے. نقش ہیں سب ناتمام خون جگر کے بغیر، نغمہ ہے سودائے خام خون جگر کے بغیر. گیت گانے بھی ایسے پاگل پن ہے اگر اس میں خون جگر شامل نہیں ہے. جو بھی آپ تخلیق کر لیں وہ نامکمل ہے، ناقص ہے، دیر پا نہیں ہے، دوامی نہیں ہے، کسی کو متاثر کر سکنے کے قابل نہیں ہے اگر آپ کا خون جگر اس میں شامل نہیں ہے. کتنا وقت باقی ہے؟ کتنا؟ چار منٹ. بالکل مسئلہ کوئی نہیں. کون سی ہے اگلی نظم؟ 239. لینن خدا کے حضور. بہت اچھی نظم ہے اور یہ بھی تین چار نظمیں ہیں جو فکری طور پر ایک ہی رو میں لکھی گئی ہیں. بہت خوبصورت ہے یہ. اقبال پر یہ ایک کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ وہ اشتراکیت سے بہت متاثر ہو گئے تھے اور تقریباً اشتراکی ہو گئے تھے وغیرہ وغیرہ. ایسا کچھ نہیں ہے. اقبال نے بھی اشتراکیت کو یا انقلاب روس کو بہت بڑا انقلاب قرار دیا اور انسانی تاریخ کی اہم ترین تاریخوں میں اسے شمار کیا، اور لینن کے پیغام کے بہت سارے حصے کو انہوں نے اپریشیٹ بھی کیا، انڈوس بھی کیا، اور یہ بھی کہا کہ یہی ہمارا پیغام ہے جس کا کچھ حصہ لینن کے پاس ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ ان کو لینن سے مکمل اتفاق تھا ہر ہر چیز میں اور ہر نظام میں. اور پھر لینن کے تو افکار تھے بعد میں جن لوگوں نے اس نظام فکر کو نظام حکومت بنایا، اور جو کچھ بھی انقلاب کے بعد وہاں معاملات ہوئے اس سے اقبال کو کبھی اتفاق نہیں رہا. لیکن ہم یہ نظم پڑھ لیتے ہیں، پڑھ لیتے ہیں، وقت تو نہیں ہے تفصیلی بات کرنے کا، لیکن اگلی بار پھر یہ فائدہ ہو جائے گا کہ ہم اس کو. اے انفس و آف. اب لینن خدا کے حضور، لینن وفات پا چکا ہے اور بارگاہ خداوندی میں حاضر ہے، اور وہاں خدا سے جو بات کرتا ہے وہ اس خوبصورت نظم میں بیان کی گئی ہے. خود اس نظم کا اور اس سے اگلی جو نظمیں اسی ٹون میں لکھی گئی ہیں ان کے رشین ترجمے ہوئے، کئی اور زبانوں میں ہوئے، اور روسی اشتراکی عمائدین ان نظموں کو بہت پسند کرتے ہیں. اے انفس و آفاق میں پیدا تیرے آیات، حق یہ ہے کہ ہے زندہ و پائندہ تیری ذات. اب لینن تو وہی کہتا رہا خدا ودا کوئی نہیں، کچھ نہیں، ایسا کچھ نہیں. اب وہاں جب پہنچے اور دیکھا کہ یہ تو سچ مچ نکل آیا خدا، تو بندہ سمجھدار تھا، فوراً ہی گھٹنے ٹیک کے پہلے جملے ہی میں کہا جیسا کہ فرعون نے کہا تھا، حق یہ ہے کہ ہے زندہ و پا، آپ حی و قیوم ہیں، سچی بات یہ ہے، اور پوری کائنات میں آپ کی نشانیاں پھیلی ہوئی ہیں. پہلے مصرے کا یہ مطلب ہے، انسانوں میں اور پوری کائنات میں آپ کی نشانیاں ظاہر ہیں، بالکل جیسا کہ قرآن کہتا ہے. میں کیسے سمجھتا کہ تو ہے یا کہ نہیں ہے. اب لیم ایکسکیوزز اس کے شروع ہو، بڑی فنکاری سے. فطرت انسانی کا نباز ہونا بھی، بہت گہرے نباز ہیں اقبال. نہیں، وہ تو کو دبانا پڑے گا. جی، ہر دم متغیر تھے خرد کے نظریات. یہ جو مصرع ہے، فنی طور پر یہ مصرع کہنا آسان مسئلہ نہیں ہے. اس میں سارے الفاظ ایسے ہیں جو چار چار حرکتوں والے ہیں ٹیکنیکلی. یعنی کوئی شاعر ہو یا ادب کا طالب علم ہو، شعر کا طالب علم ہو، وہ سمجھ لے گا. ہر دم متغیر، متغیر کو یوں ہے جیسے ایک اونٹ کو ایک کٹیا میں داخل کر دینا، سچ. اور اس کے بعد نظریات، کیونکہ نظریات جو ہم کہتے ہیں وہ تو غلط ہے، زوئے پر زبر ہے، پوری طرح لے آئے. ہر دم متغیر تھے خرد کے نظریات، محرم نہیں فطرت کے سرود ازلی سے، بینا کواکب ہو کے دانا نباتات. آج آنکھ نے دیکھا، کہتا جی میں کیا کرتا،
سائنس کبھی کچھ کہہ رہی تھی کبھی کچھ کہہ رہی تھی کبھی کچھ کہہ رہی تھی، نہ باٹنی زوالوجی والوں کو ککھ پتہ نہیں تھا، ایسٹرالوجی ایسٹرانومی سب متحیر تھے، ہر روز ودرا کر لیتے تھے کہ سائنس نے ہم نے پہلے جو کہا وہ غلط تھا، اب یہ ہو گیا اور اب یہ ہے اور اب یہ ہے، تو ایسے میں آپ کو کیسے پہچانتا اور جانتا؟ آج آنکھوں سے جب دیکھ رہا ہوں تو آپ تو موجود ہیں، آج آنکھ نے دیکھا تو وہ عالم ہوا ثابت، میں جس کو سمجھتا تھا کلیسا کے خرافات، ہم بندے شب و روز میں جکڑے ہوئے بندے. اچھا عاجزی اس نے پہلے ہی اختیار کر لی ہے اور یہ بڑی پسندیدہ روش ہے. تو خالق آثار و نگار اندہ یا سبحان اللہ سبحان اللہ، ایک بات اگر مجھ کو اجازت ہو تو پوچھوں، حل کر نہ سکے جس کو حکیموں کے مقالات، جب تک میں جیا خیمہ افلاک کے نیچے، کانٹے کی طرح دل میں کھٹکتی رہی یہ بات، گفتار کے اسلوب پہ قابو نہیں رہتا جب روح کے اندر متلاطم ہو خیالات، وہ کون سا آدم ہے کہ تو جس کا ہے معبود، کیا بات ہے، وہ کون سا آدم ہے کہ تو جس کا ہے معبود، وہ آدم خاکی کے جو ہے زیر سماوات، مشرق کے خداوند سفیدان فرنگی، مغرب کے خداوند درخشندہ فلزات، یورپ میں بہت روشنی علم و ہنر ہے، حق یہ ہے کہ بے چشمہ حیوان ہے یہ ظلمات، رعنائی تعمیر میں رونق میں صفا میں، گرجوں سے کہیں بڑھ کے ہیں بینکوں کی عمارات، ظاہر میں تجارت ہے حقیقت پورا لیکچر دیا ہے، اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے لینن نے بارگاہ الہی میں. جی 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 بڑا لطف آتا ہے یہ. ظاہر میں تجارت ہے حقیقت میں جوا. اچھا آپ دیکھو نا، معلوم ہے اس کو کہ اب وہ تسلیم اگر کر گیا ہے کہ میں پہلے تو سمجھتا تھا کہ یہ ایمیں کلیسا نے بنایا ہوا خدا ہے، نہیں آپ تو سچ مچ ہیں، حی و قیوم ہیں فلاں سارا کچھ، اب اس کانسیپٹ میں موجود ہے کہ بھئی سب کچھ پتا ہے، پھر بھی میرے اندر جو کچھ ہے میں نے تو کہنا ہے نا، بتانا ہے. جیسے اقبال کا شکوہ ہے، یعنی اقبال تو مرد مومن بن کے وہ شکوہ کر رہے ہیں نا، تو جس سے شکوہ کر رہے ہیں اس کو سارا کچھ معلوم ہے پہلے ہی. وہاں آپ نے دیکھا ایک ایک بات بتاتے ہیں، ہم جی آپ کا پیغام لے کے چلے، ہم نے جی جنگ کیے، ہم جی بھوکے رہے، ہم جی کلمہ پڑھتے رہے تلواروں کے سائے میں بھی، ہم نے آپ کے نام وغیرہ وغیرہ، وہ ساری وہی بالکل ڈرامائی کیفیت ہے. ظاہر میں تجارت ہے حقیقت میں جوا ہے، سود ایک کا لاکھوں کے لیے مرگ مفاجات، یہ علم یہ حکمت یہ تدبر یہ حکومت، پیتے ہیں لہو دیتے ہیں تعلیم مساوات. بہت خوبصورت شعر آ رہا ہے. بیکاری و اریانی و میخاری و افلاس، کیا کم ہیں فرنگی مدنیت کے فتوحات، وہ قوم کہ فیضان سماوی سے ہو محروم. اب دیکھیے جو خود فیضان سماوی کا منکر تھا وہ کمنٹ کر رہا ہے فیضان سماوی سے محروم دوسری اقوام پر. وہ قوم کے فیضان سماوی سے ہے محروم، حد اس کے کمالات کی ہے برق و بخارات، ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت، احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات، آثار تو کچھ کچھ نظر آتے ہیں کہ آخر تدبیر کو تقدیر کے شاطر نے کیا. اب دھیمے سروں میں آ گئے. میں خانے کی بنیاد میں آیا ہے تزلزل، بیٹھے ہیں اسی فکر میں پیران خرابات، چہروں پہ جو سرخی نظر آتی ہے سر شام، یا غزہ ہے یا ساغر و مینا کی کرامات. آخری دو شعر پہ لینن کے سارے میسج کی روح آ گئی اور وہ بندہ خدا وہاں بھی باز نہیں آیا، چپ رہ نہ سکا حضرت یزدان میں بھی اقبال، کرتا کوئی اس بندہ گستاخ کا منہ بند.
تو قادر و عادل ہے، مان گئے آپ قادر ہیں اور عادل ہیں، مگر تیرے جہاں میں ہیں تلخ بہت بندہ مزدور کے اوقات، کب ڈوبے گا سرمایہ پرستی کا سفینہ، دنیا ہے تیری منتظر روز مکافات۔ بہت شکریہ آپ کا۔